अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग पब्लिक। मेरे साथ मुझे कहते हैं सोहा अफजल, मेरे साथ मौजूद है रिस्पेक्टेड अब्दुर्रऊफ साहब। कैसे हैं सर आप? बिल्कुल ठीक ठाक। 2 दिन इतनी शदीद गर्मी में गुजारे हैं कि जिसकी कोई हद नहीं। तो मतलब थोड़ी सी ठंडी ठंडी हवाएं, मुझे लग रहा है कि कमरे में एसी चलाने के बावजूद भी गर्मी थी। यस, और गाड़ी में भी एसी चलाने के बावजूद भी गाड़ी तो तपती धूप में 2 दिन ऐसे सड़कों पे जैसे गर्मी से कड़ाके निकले हो, गाड़ी के भी और हमारे भी। लेकिन चलें, फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ द वीक यानी मंडे। आज कम से कम ये है कि गर्मी में 6 to 7 डिग्रीज का फर्क पड़ा है, क्योंकि कल 47 परसों 47 टच कर रहा था गाड़ी में। मतलब मैं कम से कम बताता हूँ। इस्लामाबाद में मौसम अच्छा हुआ है, उसकी वजह से भी कोई फर्क आप बता रहे हैं ना। मेरे ख्याल से लाहौर में इसलिए पड़ा है कि इस्लामाबाद में कोई तूफानी बारिश होने का इम्कान था, बारिश खैर हुई तो नहीं। लेकिन चले, मंडे है, फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ द वीक, तो मंडे ब्लूज जो है वो कुछ आपको फील दे रहे होंगे कि थोड़ा ठंडा हो जाए, ठंडियों के दिन का आगाज़ करें और अपने वीक का आगाज़ करें। हम भी अपने प्रोग्राम का आगाज़ कर लेते हैं। आपसे सबसे पहले टॉप स्टोरीज शेयर करते हैं। जितनी गर्मा गर्मी हमने देखी है मौसम में, उतनी गर्मा गर्मी सियासत में भी थी। ये सियासी हिजान जो है ये बढ़ता डिग्री की तरह ऊपर से ऊपर जाता जा रहा है। लेकिन और मतलब ये है कि कल तो ये है कि 3 जलसे हो रहे थे कल रात को, और वो टीवी चैनल स्प्लिट स्क्रीन करके बिलावल का जलसा, मरियम नवाज का जलसा, इमरान खान का जलसा, तीनों दिखा रहे थे। कभी एक की आवाज़ सुनाई देती थी, कभी दूसरे की आवाज़ सुनाई देती थी, और पता नहीं चल रहा था कि क्या। चले जी, अब इन्होंने क्या करना है इनसे पूछ लेते हैं। जो हमारे सियासी लीडरान है, कल धोबी घाट का मैदान जो है जिसपे हिस्ट्री बड़ी ज़बरदस्त है, उसको डिटेल में आज की टॉप स्टोरीज में डिस्कस करेंगे कि इसकी हिस्ट्री क्या है और फैसलाबाद में कौन कौन किस किस तरह से खिताब करता रहा है। और कल का ये जो जलसा हमने वहाँ देखा, एक जम्मे गफ़ीर था लोगों का। लेकिन ऑल दो अभी इसके बाद आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा अब क्या हुकूमत ने इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर, इत्तेहादी जमातें क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात के लिए क्या तैयार हैं, क्या स्ट्रैटेजी है, क्या प्लान है, ये अभी भी एक क्वेश्चन मार्क है। इसको भी आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं, मुल्की मैशियत की बात कर लेते हैं। थोड़ी सी तो शदीद मंदी दिखाई दे रही है मुल्की मैशियत में, और डॉलर जो है वो स्टेबल नहीं हो रहा और लोग शदीद परेशान हैं। डॉलर अपनी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। तो अब इस पर क्या करना है, इस पर भी हम बात करेंगे। और हम बात करेंगे क्राइम बीट पर। अब्दुर्रऊफ साहब, मुझे बड़ा शौक था जब मैंने क्राइम बीट की, और क्राइम रिपोर्टर्स को क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, टॉप स्टोरी में हम ये भी डिस्कस करेंगे। उसके अलावा गर्मी की तो अल्टीमेटली बात शुरू में, आखिर में, दरमियान में बात ज़रूरी है, गर्मी की बात करेंगे। लेकिन गर्मी से होने वाले मसाइल की, हैज़े की वबा फूट पड़ी है, और वीकेंड्स में भी हमने अस्पतालों में बड़ी तादाद में लोगों को देखा। और अब आगे अगर हम बढ़े तो हम बात ये करेंगे डॉक्टर्स को बुला के कि किस तरह की ग़िज़ाएं खाएं। टॉप स्टोरी में खास तौर पर टॉप ऑफ द लिस्ट, टॉप ऑफ द प्रायोरिटी कि हम किस किस चीज़ से बच सकते हैं इस गर्मी से। उसके अलावा लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आतिफ असलम का नया गाना रिलीज़ हुआ है, जो कि रिलीज़ के फ़ौरन बाद टॉप ट्रेंड बन गया। इसको भी आज की टॉप स्टोरी एक और हॉट चीज़। लेकिन बहरहाल सबसे पहले मैं पोलियो की बात कर लें ज़रा। पोलियो के केसेस, कुछ 3 नए केसेस दरियाफ्त हुए हैं, जो बड़ी अलार्मिंग सी सूरत हाल है। हम चाहते हैं कि मुल्क में, बल्कि गवर्नमेंट चाहती है, हमारे मुख्तलिफ लोग जो हैं वो चाहते हैं, डॉक्टर्स चाहते हैं कि इस मुल्क से पोलियो का बिल्कुल ख़ात्मा हो जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे जो कबायली उनके लोग कह लें, या मतलब अमायदीन उनके कह लें, जो इस तरह का प्रोपेगेंडा करते हैं कि पोलियो के कतरे पिलाना शरीयत के ख़िलाफ़ है, पोलियो के कतरे पिलाना सेहत के ख़िलाफ़ है। पता नहीं क्या क्या किस्म का प्रोपेगेंडा चल रहा होता है, जिसकी बुनियाद के ऊपर बाद बच्चे रह जाते हैं पोलियो के कतरे पीने से। अब यह है कि 23 से 29 मई तक कैंपेन चलेगी पोलियो के कतरे पिलाने की। इसके लिए तैयारी पूरी करनी चाहिए, और इसके लिए उलमा को अपना रोल अदा करना होगा, अमायदीन को अपना रोल अदा करना होगा, मुआशरे में वो लोग जो इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको अपने इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल करना होगा। पूरी कैंपेन भरपूर मीडिया पे भी चलानी होगी, और लोगों को ये बताना होगा कि पोलियो इतना ख़तरनाक मरज़ है जिसकी कोई हद नहीं। तमाम उम्र के लिए आपका बच्चा माजूर हो जाता है और फिर वो किसी काम के काबिल नहीं रहता। और सर, सबसे अहम बात है टॉप ऑफ द लिस्ट हमारे वालिदैन को जो घर में मौजूद हैं, ख़ास तौर पर इसका ख्याल रखें कि इस मर्ज से बचने के लिए बच्चों को टाइमली ये सारी वैक्सीनेशन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शुरू चीज़ ये होती है। और इसके बारे में ये भी बता दें कि इसके कतरे किसी तरह के कोई इसमें मिलावट नहीं है। लोग बहुत किस्म की बातें करते हैं, कोई खिलाफ शरीयत बात नहीं है। दुनिया के तमाम इस्लामी ममालिक में इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई ऐसी बात होती तो वहाँ पे भी शरीयत के मुताबिक को फैसला आ जाता। लेकिन
کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، نہ ہی صحت کے لحاظ سے کوئی خطرے کی بات ہے، نہ یہ کسی قسم کی کمزوری آپ کے اندر پیدا کرتے ہیں۔ جتنے لوگوں نے پولیو کے قطرے پیے ہوئے ہیں وہ بالکل صحت مند اور تندرست ہیں اور وہ اپنی زندگی کو نارمل انسانوں کی طرح گزارتے ہیں۔ تو اپنے بچوں کو تیار کیجئے اور خیال رکھیے اس بات کا کہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ نے اپنی ذمہ داری کو نبھانا ہے اور والدین کو بڑا رسپانسبل ہونا پڑے گا۔ خیر ہم اب چلتے ہیں ڈیلی ڈوز کی طرف۔ اب بتا دیتے ہیں کہ ڈیلی ڈوز میں جو ہے وہ کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اب ہم بتائیں گے۔ ٹاپ آف دا لسٹ آپ نے انفلوئنسر کی بات کی، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی بات کی، سوشل میڈیا کی بات کی، تو بات کر لیتے ہیں سوشل میڈیا پہ اس وقت ٹاپ ٹرینڈ جانے والی ایک سٹوری جو کہ عامر لیاقت کی ہے۔ فائنلی ہی ڈیسائیڈڈ کہ میں پاکستان سے جا رہا ہوں، بائے بائے۔ اچھا کیوں؟ بس کیونکہ میں نے 1 2 3 شادیاں کر لی اور اس کے بعد اب میں اکیلا ہوں، 3 شادیوں کے بعد بھی میں اکیلا ہوں، اسی لیے اٹس ٹائم ٹو لیو پاکستان، ناٹ لیو ارتھ، لیو پاکستان۔ تو جاتے جاتے کیا کہنا چاہ رہے ہیں وہ؟ جاتے جاتے سب سے معافی مانگ رہے ہیں؟ ایک اب پتہ نہیں ان کا اعتبار کیسے کیا جائے، ان کا اعتبار بھی کوئی نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں چوتھی شادی کر کے کہیں سے سرفس کر جائے پاکستان سے تو نہیں کرتے اب، یا کوئی پتہ نہیں کوئی ایسی بیوی ڈھونڈی ہو جس کی نیشنلٹی باہر کی ہے، اس بنیاد کے اوپر ان کو نیشنلٹی مل جائے۔ ویسے ہمیں پاکستانیوں سے پوچھا جائے اکثریت سے کیا آپ عامر لیاقت کے بیان پہ اعتماد کرتے ہیں، تو میرے خیال میں اکثریت کا جواب ہوگا نہیں، ہے نا؟ میں کروں گی سوشل میڈیا پہ نا کہ وہ ایک ڈراپ ہوتا ہے کوئسچن وہ ڈالیں گے۔ ہاں بالکل، آپ وہ جو سروے کرتے ہیں ذرا کہ عامر لیاقت کی اس جو آخری انہوں نے بیان دیا ہے اس کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، آپ کو یقین ہے کہ وہ سچ بول رہے ہیں، لیکن زیادتی کتنی کی ہے؟ سر یہ دیکھیں نا ایک ایموشنل بریک ڈاؤن تھا، 52 منٹ کا جو ایک پیغام آپ سب نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ، وہ جو تھا نا اس میں وہ رو بھی رہے تھے، وہ معافیاں بھی مانگ رہے تھے، اپنے بچوں کا بڑا ذکر کیا عبدالرؤف صاحب، انہوں نے بیٹی کہا کہ بیٹی پاکستان کی ایک بڑی آرٹسٹ بننے جا رہی ہے، بیٹا انجینئرنگ کر رہا ہے، تو میں اچھا دے کے جا رہا ہوں پاکستان کو، میں چاہتا ہوں کہ وہ پاکستان کی خدمت کریں، لیکن میں اب پاکستان میں نہیں رہنا چاہتا۔ تو اگر ہم اسے نا پرسنل پرسپیکٹیو میں دیکھیں تو عبدالرؤف صاحب بڑا بریک ڈاؤن ہے کہ آپ جس وطن سے اتنی محبت کرتے ہیں، جہاں پہ اتنا آپ نے کام کیا، اتنی میمز بنی آپ کی، اتنا پیار ملا آپ کو سوشل میڈیا پہ، تو اب اس کو چھوڑ کے جانا اٹس ناٹ ایز ایزی ایز پائے۔ مسئلہ یہ نا کہ اب اس میں اگر ایک لحاظ سے دیکھا جائے، اگر آپ مطلب یہ دیکھیں کہ اگر آپ کو 3 بیویاں بھی پیار نہیں دے سکیں، اگر آپ کو 3 بیویاں بھی محبت نہیں دے سکیں، تو پھر سب سے پہلے سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ اس میں پاکستان کا قصور ہے۔ میں تو کم از کم اس کو اس لحاظ سے بھی دیکھتا ہوں کہ پاکستان کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ مطلب آپ یہ کہیں کہ جی مطلب اب میں مایوس ہو کے جا رہا ہوں اور میں خدمت نہیں کر سکوں گا ملک کی، آپ نے پارٹیاں بدلیں، آپ نے ہمدردیاں بدلیں، آپ نے پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیا ہے، مطلب زندگی میں ایک بے اعتدالی آپ کی بے انتہا زیادہ رہی ہے۔ تو جو لوگ قریب سے جانتے ہیں ان میں بھی شامل ہوں جنہوں نے ان کو بہت قریب سے دیکھا ہے، ان کے اندر کی ایک پارا صفتی جس کو بولتے ہیں نا، ایک دم ادھر ہو جانا، ایک دم ادھر ہو جانا، تیزی، اس نے بہت خراب کیا ہے۔ لیکن سر ایک چیز مجھے اور فیکٹر لگتا ہے، آپ بھی میری بات کو سیکنڈ کیجئے گا اگر آپ کو لگے کہ بات ٹھیک ہے۔ سر سوشل میڈیا کا بڑا انفلوئنس رہا ہے، ہر ایک بیوی پہ میم بن جانا، ہر ایک ٹاپک پہ، ہر ایک سٹیٹمنٹ پہ میم بن جانا، اس طرح سے جب ڈائیورس کا تیسری دانیہ جو ان کی بیوی ہے، ڈائیورس کا جب سلسلہ چلا تو یہ بات میم سے بہت آگے تک پہنچی، چھوٹے چھوٹے یوٹیوبرز جو ہیں وہ دانیہ کے پاس پہنچ کے اس نے ایک سٹیٹمنٹ دی، شکوہ جواب شکوہ۔ یہ سوشل میڈیا چیزوں کو زیادہ نہیں خراب کرتا، وہ ازدواجی زندگی ہو یا پھر آپ کی کسی بھی سیلیبریٹی کی لائف ہو؟ یہ بات ٹھیک ہے، پرائیویسی رہنی چاہیے، مطلب ہاں پرائیویسی جو ہے وہ رہنی چاہیے، وہ اس طریقے سے اس کو نہیں کرنا چاہیے، لیکن اینی ویز مطلب یہ ہے کہ جو بھی ہوا وہ افسوسناک ہے، مطلب وہ اس طریقے سے ہونا نہیں چاہیے۔ چلیں آگے خبر کیا ہے ہمارے پاس؟ آگے ہمارے پاس جو ہے وہ ذرا ایک رائلٹی کی ایک خبر ہے، ملکہ کی تاج پوشی کی 70ویں سالگرہ کے موقع پر پلاٹینیم جوبلی کی تقریبات ہوں گی، اور یہ ایک بڑا ہیوج ایونٹ ہوتا ہے وہاں پر، اور بڑا لوگ ایکسائٹڈ ہو کے اسے دیکھتے ہیں، بلکہ وہ کیا ہم بھی بڑی اچھی کوریج دیتے ہیں اس کو، ہمیشہ ہم نے دیکھا کوئی شادی ہو ہیری کی ہو یا اپنے کیٹ کی شادی دیکھی تو بڑا لوگ پریفر کرتے ہیں کہ دیکھیں ان کو اور ان کے لائف سٹائل کو دیکھیں، تو لوگ بڑے ایکسائٹڈ ہیں اس کے لیے کہ تاج پوشی 70ویں ہوگی سالگرہ کی۔ اور ملکہ بیلکنی میں موجود ہوں گی، ان کے ڈابی جو ہیں گھوڑے وہ وہاں پہ موجود ہوں گے، وہ نیچے سے گزریں گے، بڑے انہوں نے خاص ٹرین کیے ہوئے ہیں، اور ملکہ بیلکنی میں موجود ہوں گی، پرنس جو چارلز ہیں وہ ان کے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن ہیری اور میگن نہیں ہوں گے، ان کے بچے وغیرہ باقی تقریبات میں تو شریک ہوں گے لیکن یہاں پہ نہیں ہوں گے، تو انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے۔ اوکے، اور سر آپ کو پتہ ہے اس کے علاوہ ایک گولڈ اسٹیٹ کوچ ہے جو کہ میرے خیال سے 1953 میں استعمال کی تھی اور 53 کے بعد اب استعمال کی جا رہی، لائک بہت سارے سالوں بعد بہت سارے
ایسے وقت گزرے جب پتہ نہیں اس کا استعمال نہ کرنے کی وجوہات اس کے پیچھے کیا تھی, بٹ آل دو بہت سالوں بعد 1953 کے بعد اب یہ جو ہے نا گولڈ کوچ استعمال کی جائے گی. یہ بھی لوگوں کو بڑی ایکسائٹمنٹ ہے دیکھنے کی کہ ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے. آل دو اب دیکھیں کہاں سے یہ کوریج جو ہے وہ شروع ہوتی ہے, اور میرے خیال سے 3 سے 4 دن کی یہ ایک تقریبات ہوتی ہے سر, 5 سے آن ورڈ شروع ہوتی ہے اور یہ 7 to 8 جون میں ہونی ہے, جون کے پہلے ہفتے میں تقریباً. بالکل ٹھیک ہے جی, اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں. چلے جی سر, یہ جو ہے نا لڑکیوں سے منسلک خبر ہے. چاکلیٹس بہت پسند ہے خواتین کو, لیکن اندازہ نہیں تھا کہ چاکلیٹس پہنی بھی جا سکتی ہے, کھائی تو جا سکتی ہیں, اس کا شیک بنا کے پیا بھی جا سکتا ہے, بہت ساری اور فارم بھی ہو سکتی ہیں. لیکن سر دبئی میں چاکلیٹ ریمپ واک ہوئی ہے اور خواتین کو چاکلیٹس کے لباس بنائے ہیں, اور پیسٹریز اور شیفس جو ہے نا وہ جو چاکلیٹ بنانے والے میں ہوتے ہیں وہ 30 دنیا کے بڑے ممالک سے انہوں نے شرکت کی ہے. تو یہ آئیڈیا کیسا تھا سر؟ وہ مجھے یاد آ رہا ہے وہ جو چاکلیٹ فیکٹری کون سی فلم تھی ایک بہت زیادہ مشہور, جانی ڈیپ جس کا آج کل بڑا چرچا ہوا ہے, امبر ہرڈ کے ساتھ اس کی طلاق کا, سوشل میڈیا کے اوپر بے پناہ زیادہ لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں, لوگ تبصرے کر رہے ہیں اس حوالے سے بھی. بہرحال ان کی فلم تھی چارلی اینڈ دا چاکلیٹ فیکٹری, میرے خیال میں شاید اس کا نام تھا فلم کا. تو اس میں بھی ہر چیز چاکلیٹ کی بنی ہوتی ہے. جن لوگوں نے نہیں دیکھی ان کو ضرور دیکھنی چاہیے, فلم بڑی انٹرسٹنگ ہے. تو بہرحال یہاں پہ ایک عجوبہ ہی ہے یہ تو میں کہوں گا کہ جی چاکلیٹ سے بنے ہوئے لباس ہوں گے, پتہ نہیں وہ کس طرح سے بنتے ہوں گے. سر پہننے میں کتنی وہ ہوتی ہوگی, آپ سوچیں چاکلیٹ کا لباس پہنیں گے تو کیڑے مکوڑے اور یہ مکھیاں تو آپ کے ارد گرد ہی ہوں گی, کوئی آپ کے دیکھنے والے نمائشی اور آپ کے ویورز ہوں یا نہ ہوں, مکھیاں تو آپ کے ارد گرد ضرور ہوں گی. لیکن آل دو پیرس سے ڈرائیو ہوئی ہے یہ نا, پیرس کی ایک ہے آئی تھنک اٹس سیلون, پیرس کی سیلون آف چاکلیٹ ایک ادارہ ہے جہاں سے یہ ڈرائیو ہوا, جن کا یہ آئیڈیا تھا, جنہوں نے اس کو امپلیمنٹ کیا. تو ویسے لوگوں کو کافی پذیرائی ملی ہے, اس پر انیشیٹو لیا. چلیں آگے بڑھتے ہیں. اب جیت تو جیت ہوتی ہے کسی بھی چیز کی ہو یا کسی بھی کسی بھی مقابلے کی ہو. سر کاغذ کے جہاز بنانے کا ایک مقابلہ ہوا ہے اور یہ آئی تھنک آسٹریا میں ہوا ہے جس کو پاکستان نے جیتا ہے. کچھ دن پہلے ہم نے اس کی خبر دی تھی اور ہم نے یہ بتایا تھا یہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے, اور ہم نے اس کے ویژول بھی دکھائے تھے کیسے کاغذ سے جہاز بنا کے اڑانے کے. مجھے بھی اپنا بچپن یاد آپ کو آتا ہے بنانا؟ مجھے بالکل آتا ہے. تو میں بھول گئی ہوں. اچھا بھول گئی ہو. میرے خیال میں اس طریقے سے یہاں سے شروع کرتے ہیں. عبدالرؤف صاحب بنا کے دکھائیں گے جہاز, رہی ہے میرے یہ ذرا کلوز کیا جائے تھوڑا سا تاکہ یہ جو ہے دکھائے. اور یہ بڑا آرٹ ہے سر, آپ کو پتہ ہے میں نے آغاز میں کہا اس خبر کے کہ آرٹ ہوتا ہے. آپ نے یہ جہاز بنانا ہے, آپ نے لکڑی کا جہاز بنانا ہے, یا آپ نے ریل جہاز بنانا ہے. لیکن عبدالرؤف صاحب آپ کو اب تک یاد ہے, بنائیں یہ ذرا کلوز کر کے ہم دکھا بھی دیں تو اب یہ دیکھیں نا, یہ بچپن یاد آ جاتا ہے ایسی چیزوں سے. اور وہ جو انہوں نے کیا وہ دیکھیں پاکستان نے یہ دیکھیں, اور پتہ ہے سر یہ دیکھیں 14 سیکنڈ اور کچھ نینو سیکنڈز تک اس نے ہوا میں سٹے کیا ہے, جو جیتا ہے پاکستان کے اس بندے نے. اور وہ کہتا ہے کہ میں نے بڑی پریکٹس کی ہے اس کی, اور باقی دنیا سے بھی بڑے بڑے ملکوں سے لوگ آئے ہوئے تھے اور وہ کافی جو ہے نا وہ انہوں نے کوشش کی ہے. تو اٹس competition and you won that competition, so all credit goes to پاکستان. اور یہ اب ایک جہاز یا گڈ مارننگ پبلک شو کے بھی سیٹ پہ بن رہے ہیں جو کہ عبدالرؤف صاحب بنا رہے ہیں. سر یہ تو بڑا, یہ تو ایئر بس ہے. تو بنا دیا میں نے, اس کو اڑا کے بھی دکھا دیا جی, ہم بھی جیت گئے ہیں, ہم نے پاکستان کی اس وکٹری کو سیلیبریٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہت آسان ہے, مطلب آپ اس کو کاغذ کو لے کے یوں کریں جیسے یہ میں نے کیا ہے, اور اس کے بعد آپ اس کو یہاں درمیان میں سے فولڈ کر لیں, اور یہ جو ہے ان میں سے آپ اس کے ونگ بنا لیں اور آپ اس کو اڑائیں تو یہ بڑے زبردست. سر وہ بڑا ٹیکنیکل سے انہوں نے کیا ہوا ہے, جو ہم ویڈیوز دکھا رہے تھے اس میں یہ بھی دکھا رہے تھے کہ پیپر بھی اور ہوتا ہے اور کلرز فل پیپر ہوتے ہیں. وہ تو خیر کمپٹیشن کے لیے تو اور زیادہ, ہم نے تو عام کاغذ لے کے اس کا بنایا نا, انہوں نے تو بڑا خاص. اس نے ہوا میں سٹے بھی کرنا ہوتا ہے نا, مطلب 14 سیکنڈ تک اس نے سٹے بھی کیا تبھی تو جیتے ہیں. خیر چلیں آگے بڑھتے ہیں. ہم نے تو یہ وکٹری ہم بلکہ کنگریچولیٹ کرتے ہیں اور پاکستان کی اس وکٹری کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں. ملیشین بائکرز کی پاکستان میں بلند مقامات پر ایک کیمپین شروع کی ہے جو کہ پاکستان کے ایڈونچر سیاحت کو فروغ دینا چاہتے ہیں. شمالی علاقہ جات جو ہیں بالکل پاکستان پہنچے ہیں اور اسلام آباد سے انہوں نے یہ سفر شروع کیا ہے, اور ان کے جو ٹارگیٹس ہیں وہ مالاکنڈ کے علاقے میں پہلے پہنچے ہیں. ابھی انہوں نے چلاس جانا ہے, انہوں نے پنجاب پاس جانا ہے, انہوں نے شندور میلے میں شرکت کرنی ہے. یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام ہوں گے. ٹورزم کے لیے بہت اہم ہمارے لیے خبر اس لیے بن جاتی ہے کہ جہاں جہاں یہ جائیں گے وہاں کے مقامات کی یہ لوگوں کو ویژولی سیر بھی کراتے چلے جائیں گے. اب جتنے بھی اس طرح کے بائکرز آتے ہیں ظاہر ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت ایکٹیو ہوتے ہیں, اور وہ اپنی خبریں, اپنی ٹویٹس اپنے فیس بک کے اوپر ڈال رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان کا ایک پازیٹیو چہرہ
सामने आएगा। सर ये इस पाकिस्तान चीज़ को भी डिपिक्ट करता है, एक तो वो टूरिज्म को, पाकिस्तान के टूरिज्म को फ़ायदा होगा, लेकिन वो इसे कहते हैं कि ये एक एडवेंचर टूरिज्म है, क्योंकि हम बाइक्स पे, सर इट्स नॉट एज ईजी एज बाइक कि आप बाइक्स पे इतना सारा सामान लेके इतना सफ़र कर रहे हैं। और सर बहुत सारे ट्रिकी रास्ते, तो रास्ते में ऐसे भी होते हैं कि हम गाड़ी में भी तो मैं डर जाती हूँ एटलीस्ट ना, मतलब बहुत सारे ऐसे रास्ते होते हैं, आपने भी बहुत सारा माशाल्लाह विजिट किया होगा, तो आप तो गाड़ी पे भी बाजू का चकरा जाते हैं। हाँ, लेकिन ये है कि वही बात कि एक तो ऊंचे नीचे रास्ते, और यहाँ से जब वो पता नहीं कौन सी जगह से इस्लामाबाद से शायद चले होंगे, तो इतनी शदीद गर्मी में बाइक के ऊपर, बहरहाल उन्होंने मेहमान नवाजी लोगों की जो है उसका भी जिक्र किया है, बहुत इंजॉय किया, रास्तों में उन्होंने खाने खाए, रास्ते में उन्होंने जहाँ जहाँ मकामात पे गुजरे हैं उनके वो उन्होंने बना के विजुअल लोगों को दिखाए हुए हैं। तो और सर वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के लोग बड़े मेहमान नवाज हैं, हमें पाकिस्तान का खाना बहुत पसंद है, पाकिस्तान के लोग बड़े पसंद हैं, क्योंकि पाकिस्तान के लोग जो है बड़े मेहमान नवाज हैं। तो ये अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग खबरें हमने शामिल की। ज़रा हम टॉप स्टोरीज की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, हम आते हैं वापस, आप देखते रहिए। मैं इतनी देर में अपना जहाज़ बना के उड़ाने की कोशिश। गुड मॉर्निंग पब्लिक, आप भी ज़रा ट्राई करें, वापस आते हैं। गुड वन सर। जी अस्सलाम वालेकुम जी, दोबारा जी ब्रेक के बाद। कल पावर शो हुआ फैसलाबाद में धोबी घाट में इमरान खान साहब का, और उन्होंने बहुत सी कुछ बातों का उन्होंने जो पिछली बातें थी उनको रिपीट किया। उन्होंने कहा कि उनके ख़िलाफ़ साजिश हुई है, उन्होंने एक वीडियो बना दी है, उस वीडियो में अगर उनको कुछ हुआ इसके बारे में भी उन्होंने बात की कि उनको मारा जा सकता है। इस बारे में भी उन्होंने बात की कि जिन लोगों के इसमें मुलविस होने का अंदेशा है या मुलविस होने का उनको यकीन है, उनके तमाम के नाम उन्होंने उस वीडियो में रख दिए हैं। वीडियो में लोगों को कहा है कि वीडियो देखें, अगर आपको मुझे कुछ हो गया तो आपने उन तमाम कैरेक्टर्स को बेनकाब करना है, उनसे इंतकाम लेना। सर ये जो लव्स थे ना, अगर मुझे कुछ हो गया तो सर लोगों ने बड़ा इमोशनली इसे बूस्ट किया है। ख़ास तौर पर अगर हम देखें सोशल मीडिया पे लोग बड़ा बड़े अपसेट हुए हैं स्टेटमेंट से ना, लोगों ने काफ़ी ज़्यादा उसको रीशेयर भी किया। और उनका वो ख़ास तौर पर वो क्लिप जिसमें उन्होंने कहा है कि मैंने वीडियो बना दी है और मैंने ये बता दिया है उस वीडियो में कि अगर मेरी जान को कुछ होता है, अगर कोई ख़तरा लाक है तो फिर कौन कौन जिम्मेदार है। लोग बड़ा उस बारे में बात कर रहे हैं कि हम नहीं, दोनों तरह की बातें आ रही हैं। लोग मतलब ये है कि क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, लोग उनकी बात के इमोशनल भी हो रहे हैं, जो फॉलोअर्स हैं वो इमोशनल हो रहे हैं, जो खिलाफ है वो ज़ाहिर है मजाक का निशाना भी बना रहे हैं और क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं। बहरहाल सरदार नदीम सादिक हमारे साथ मौजूद हैं फैसलाबाद से, उनसे चल के बात करते हैं कल का जलसा कैसा था और जो बातें इमरान खान साहब ने की हैं उन बातों के बारे में भी उनसे कुछ पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइए कि ये जो इमरान खान साहब बार बार जिक्र कर रहे हैं उनको कुछ हो सकता है, उनको मारा जा सकता है, इसके बारे में आप ये कहें, आप बताइए कि क्या ख़तरा है ऐसा जिसके बारे में वो कह रहे हैं, कौन सी वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान साहब ये कह रहे हैं कि उन्हें मारा जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, बतौर मुसलमान हमारा ये ईमान है कि मौत का एक दिन मुकर्रर है, तो जब मौत आनी है कोई बंदा नहीं रोक सकता। लेकिन आपको पता है कि इमरान खान जैसे लीडर हैं पाकिस्तान में सदियों बाद पैदा होते हैं। कायदे आजम के बाद अगर पाकिस्तान को हकीकी मानों में कोई वाकई लीडर मिला है तो उसका नाम इमरान खान है। इमरान खान ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे जो पाकिस्तान मुखालफ कुव्वतें हैं, जो पाकिस्तान का इस्तेहकाम नहीं चाहती, जो ये नहीं चाहती कि पाकिस्तान जो है वो तरक्की करे, तो वो इमरान खान को बिल्कुल कोशिश कर रही थी। जैसे उन्होंने, आपको पता है कि जैसे अमेरिकन ने गेम करके जिसको साजिश या मुदाखलत जो भी कह लें, इमरान खान को इक़्तिदार के वानों से बाहर भेजा था। अब वो ये चाहते हैं क्योंकि पब्लिक अल्हम्दुलिल्लाह 22 मतलब ये खैर एक और कहानी हो जाती है कि अमेरिका ने साजिश की या नहीं की, क्योंकि अभी तक उस मैं बात कर रहा हूँ जी इंटरनेशनल लेवल पे इमरान खान अब इनकी आंखों में चुभता है। जो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं, जो पाकिस्तान की तरक्की नहीं चाह रही, वही इमरान खान की उनको इमरान खान की जिंदगी के पीछे भी वो पड़े हुए हैं। लेकिन मैं ये आपको ये बताना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब की एक जान नहीं है, अब ये 22 करोड़ अवाम की जान है इमरान खान। और जो उसमें आज मैं आपके जी जल्दी बताइए जी।
टाइम थोड़ा ज़रा मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं वही इमरान खान की जिंदगी के दर पे हैं, लेकिन मैं सिर्फ ये पैगाम देना चाहता हूँ इन बेगैरतों को, और मैं समझता हूँ कि जो अच्छा, बंदे तो इमरान सर खान की ज़बान मतलब जिंदगी ये है ना, खत्म करने के पे ज़बान तुले हुए हैं, उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये सरदार साहब थोड़ा पाकिस्तान इस में चीज का ख्याल करें, एक क्योंकि नहीं हम एक मॉर्निंग शो 22 की करोड़ स्क्रीन शेयर इमरान कर रहे खान हैं है, आपके हर गली साथ, हम मोहल्ले में स्क्रीन पे हैं, अगर आप इंशाअल्लाह थोड़ा सा ताला सुन इनको लेंगे तो पता चल जाएगा। आपको इस बात में आसानी हो जाएगी कि आप बोलें, अपनी स्टेटमेंट को हम तक पहुंचाएं जो आवाम को बताना चाहते हैं, लेकिन अखलाकियात का खास तौर पर ख्याल रखें, कोई ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें जो हमारी स्क्रीन पर हम नहीं चला सकते। जी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 3.5-4 सालों में तरक्की की राह पे गामजन हो गया था, जिस तरह इस्लामी ममालिक में पाकिस्तान लीड कर रहा था अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा, और जिस तरह धोबी घाट की पाकिस्तान सियासत का जो है, ज़रा इस हवाले से भी बताइएगा, धोबी घाट की सियासत जो है ये क्या रंग अख्तियार करती रही है? तारीख में देखा जाए तो इसके बहुत रंग आए हैं, अभी भी इसके रंग हमें नज़र आ रहे हैं धोबी घाट के। तो ये सियासत के बारे में ज़रा हमें कुछ बताइए। धोबी घाट जहाँ पे कल इमरान खान ने जलसा किया, फैसलाबाद का मैं आपको ये बता रहा हूँ जी कि कल फैसलाबाद की तारीख का, मैं ऑन द रिकॉर्ड ये बात कह रहा हूँ कि फैसलाबाद की तारीख का सबसे बड़ा जलसा जो है वो इमरान खान साहब का हुआ है। और धोबी घाट में इमरान खान साहब ने अगर रिकॉर्ड तोड़ा है तो वो भी अपने ही तोड़ा है। इससे पहले भी अगर सेकंड लास्ट बात की जाए तो तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा ही जो था वो सबसे बड़ा था, लेकिन इस दफा फैसलाबाद की तारीख में इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ। धोबी घाट का ग्राउंड ना सिर्फ फुल हो गया था, बल्कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 3-4 किलोमीटर तक तमाम सड़कें जलसागा बन चुकी थी। फैसलाबाद पूरा जैम पैक था। इतना हजूम, जिस तरह इमरान खान हर शहर में जलसा करते हैं तो आवाम निकलती है, कल फैसलाबाद में भी ने भी ये साबित कर दिया है कि फैसलाबाद 2018 की तरह इस दफा भी इंशाअल्लाह ताला क्लीन स्वीप करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किला है। और धोबी घाट आपको पता है कि एक तारीखी जलसागाह है, यहाँ पे जब भी 24 जुलाई को इमरान खान साहब ने जलसा किया था तो आपको पता है उसके बाद जो 30 अक्टूबर वाला जलसा हुआ था, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लोगों की नजरों में आई थी, और लोगों ने ये नोट किया था कि नहीं, तहरीक इंसाफ ऐसी जमात है, इमरान खान जिनको लीड कर रहे हैं, कि पाकिस्तान के हकीकी मानों में जो ग्राउंड की कैपेसिटी क्या है, कितने लोग आ सकते हैं, और कल कितने लोग थे? कल तो गिने नहीं जा सकते जी, ये बिल्कुल न्यूट्रल बात कर रहा हूँ। ग्राउंड की जो कैपेसिटी है ये कम से कम 5 से 7 हजार बंदा ग्राउंड के सिर्फ अंदर होता है जी, कम से कम। ठीक है, उसके बाद 2 हिस्से हैं ग्राउंड के, इसको आप डबल कर लें, क्योंकि पहले उन्होंने ग्रिल लगा दी थी, ग्रिल खत्म करके ग्राउंड को बिल्कुल खोला गया है। 10 से 15 हजार कुर्सी लगी थी उसमें, लेकिन उसके बाद जो बाहर वाला रोड है, मेरे ख्याल से बिला मुबालगा कम से कम 4 से 5 लाख बंदा फैसलाबाद में कल जलसागाह में था। और इमरान खान साहब की मैं ये हल्फन बात करता हूँ, इमरान खान साहब की जब तकरीर खत्म हो रही थी तो खत्म होने से 2 मिनट पहले मैं स्टेज से उतर के वापस जा रहा था, तो कम से कम 4-5 किलोमीटर तक मैं देख रहा था कि अभी रैलियां जा रही हैं, जबकि इमरान खान साहब की तकरीर भी खत्म हुई। बहुत सारी दुनिया जितनी अंदर थी उससे 2 गुना जो पब्लिक थी वो जलसागाह तक पहुंच नहीं सकी जी। अच्छा, अब ये बताइए कि इस वक्त फैसलाबाद में तकरीबन मेरे ख्याल में 6 सीटें हैं तहरीक इंसाफ के पास। आइंदा अगर इलेक्शन होता है, फैसलाबाद सिटी की 4 एमएनए की चार MNA की और सीटें चारों की चारों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। ठीक है, शहर लेकिन की फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट की 11 सीटें हैं। डिस्ट्रिक्ट की 11 सीटें। तो अब ये बताइए कि अब अगर इलेक्शन होते हैं फौरी तौर पे, जो इमरान खान का तकाजा है कि फौरी इलेक्शन करवाया जाए, तो कितनी सीटें मिलने की उम्मीद है आपको? मेरे ख्याल में आवाज़ नहीं गई, हमारी कनेक्शन थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है। और दो, लेकिन कल का सर देखें, अगर हम अल्टीमेटली देखें ना तो ठीक है, वो पीटीआई के रिप्रेजेंटेटिव उन्होंने इस तरह की बात करनी है, लेकिन हमने भी कुछ चीज़ों को कीप इन माइंड रखना है। गर्मी कल शदीद थी, लोग कंपैरेटिवली, जो खुद पीटीआई ने बुनियाद रखी अपने जलसों जुलूसों की कि बड़े लोगों का जम्मे गफीर देखने में मिलता है, कंपैरेटिवली वो थोड़ा कल कम था जो मैंने देखा है। मुझे तो जो मैं विजुअली देखता रहा हूँ, मतलब वो पिछले जलसे के मुकाबले में मुझे थोड़े से लोग कम लग रहे थे, मतलब इतना बीच में खाली जगह नज़र आ रही थी। लेकिन देखना ये कि चले इस जलसे के आफ्टर इफेक्ट्स क्या निकलते हैं। सर देखिए, ये हिस्टोरिकल एक ऐसी प्लेस है जिसको हमने शुरू में डिस्कस किया कि यहाँ पर क़याम पाकिस्तान से पहले कायद आज़म ने, फिर फातिमा अली जिन्नान ने, उसके बाद महात्मा गांधी ने भी एक ज़माने में वहाँ पर धोबी घाट का मैदान जो है, तो बड़ा एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से लोग बड़ा एक्साइटेड थे इस चीज़ के लिए। लेकिन अभी चलिए मकासद जो थे वो पूरे होते या नहीं होते, ये एक सवालिया निशान है सर इस जलसे का। हाँ बिल्कुल, और ये देखना यही होगा जो सिटी है उसकी वाकई 4 सीटें MNA की चारों की चारों इस वक्त मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के पास। आइंदा होने वाले इलेक्शन में, आइंदा होने वाले इलेक्शन जो हैं उनके बारे में भी ज़रा थोड़ी सी बात इस तरह की है कि नहीं मालूम कि गवर्नमेंट जो इस वक्त मौजूद है वो मुआशी
نکلنے کے لیے کیا آپشن، یا تو وہ معاشی مشکلات سے نکلنے کی کوشش کریں گے اور یا جو ہیں وہ الیکشن کی طرف جائیں گے فوری طور پہ. یہ مشکل سوال ہیں اور یہ مشکل فیصلے ہیں. بہرحال ناصر بیگ چغتائی صاحب سینئر اینالسٹ ہیں، جرنلسٹ ہیں، بہت معتبر نام ہے، ان سے چل کے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ناصر صاحب. ہیلو ناصر بیگ چغتائی صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ابھی میرے خیال میں آواز نہیں آئی. کنیکشن کلیئر ہوتا ہے تو ہم اس والے سے بات کرتے ہیں. لیکن سر یہ آج کی سیاست کا سب سے بڑا سوالیہ نشان ہے. میکسیمم اگر دیکھا جائے تو اتحادی ہو، اپوزیشن ہو، کرنٹ حکومت ہو، پریویس حکومت ہو، 70 to 80% یہ لگتا ہے کہ لوگ یہ چاہتے ہیں، پولیٹیکل لیڈران یہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز ہو جائیں. کیونکہ اب یہ نہیں معلوم، جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ اگر الیکشن نہیں ہوتے تو اس وقت کی گورنمنٹ کو، جو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، پی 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 کی گورنمنٹ ہے، اتحادی موجود ہیں، اس وقت 3-4 دن کے بعد وزیر اعظم واپس آئے ہیں اور وہ واپس آئے ہیں وہاں سے مشاورت کے بعد نواز شریف سے، اسحاق ڈار سے اور قائدین جو ان کے ہیں سینئر قیادت کے لوگ، ان سے وہ پیغام لے کے واپس آئے. اتحادیوں سے انہوں نے صلاح مشورہ کرنا ہے. مشورے میں یہی بات ہے، اتحادیوں کو انہوں نے بتانا ہے کہ اب کیا کیا جائے. تو بہرحال این بی سی ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھی، ہمارے دوست پرانے اور سینئر اینالسٹ ہیں، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ناصر. اچھا جی بالکل وہ بات کرتے ہیں. ان سے میرے خیال سے کوئی کنیکشن تھوڑا سا پرابلم کر رہے ہیں. آل دو وہ ہمارے ساتھ ہوں گے تو یہ سوال ہم ان سے بھی کریں گے سر. لیکن ابھی اس وقت سچویشن جو ہے وہ ہم نے یہ دیکھنی ہے کہ سارے سوالوں کے جواب مختلف تجزیہ کار بھی اپنے طور پر دے رہے ہیں کہ کیا چیز بہتر ہو سکتی ہے. کوئی بلانٹ فیصلہ کرنٹ گورنمنٹ کی جانب سے اب تک نہیں کیا گیا. ناصر صاحب سے رابطہ ہمارا بحال ہوا ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں. ناصر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اگر ہم اس ملاقات جو کہ شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان کر کے آئے ہیں نواز شریف سے واپس، اس کے بعد بھی اب تک کوئی بلانٹ فیصلہ نہیں کیا، تو الٹیمیٹلی ایک پاز سچویشن لگتی ہے، لگتا ہے ایسے کہ سبھی یہ چاہتے ہیں کہ بس الیکشن ہو جائے؟ ہاں بات صحیح کہہ رہی ہیں آپ. ایک بہت خوبصورت شعر ہے روف صاحب، جی اور آپ کی بھی کہ کہانی مختصر کرنی پڑے گی. ہاں سبھی کردار تھکتے جا رہے ہیں. جی واہ واہ، شعر بہت اچھا ہے. کہانی مختصر کرنا پڑے گی، سبھی کردار تھکتے جا رہے ہیں. تو سب تھک گئے. ابھی تک پرائم منسٹر پتا مار کے اسلام آباد میں نہیں بیٹھے. جی بالکل. کبھی پوری کابینہ لے کے عمرے پہ چلے گئے، کبھی آدھی کابینہ لے کے لندن چلے گئے. تو بیچارے کو کب ٹائم ملے گا غور کرنے کا، ریفارمز پر، اصلاحات پر؟ بیٹھیں گے، بات کا آج میٹنگ ہے، غالباً کچھ ورچوئل ہوگی، کچھ ایکچوئل ہوگی. تو میرا خیال یہ کہ لیکن کچھ ہماری ذاتی بھی ہے. ہم نے عمران خان صاحب کو 3.5 سال دیے اور کچھ نہیں کہا. ہم پر کیا کیا آفات آئیں. 115 کا ڈالر 185 کا ہو گیا. ہمارا آٹا 40 روپے سے 70 80 90 100 روپے کا ہو گیا. چینی کہاں سے کہاں پہنچ گئی. ہم نے پہلے 100 دن دیے، پھر 6 مہینے دیے، پھر 1 سال دیا. گریس پیریڈ دیتے گئے. ان سے ہم 1 ہفتے میں پوچھ رہے ہیں. ان کی بھی غلطیاں ہیں کہ ان کو تیاری کر کے آنا چاہیے تھی. اور آج مجھ سے یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے. کیوں توڑ دیں گے اسمبلیاں؟ آپ نے یہ اقتدار اس لیے لیا تھا کہ آپ اسمبلیاں توڑ دیں. وہ ایک عجیب سی خبر چھپی ہوئی اخباروں میں، اور اس کے چھپنے کے بعد اسٹاک 800 پوائنٹ گرا ہے نیچے آج. جی اس میں اچھا روبھائی آپ جانتے ہیں خبر کیا ہوتی ہے بہت اچھی طرح. وہ خبر بھی نہیں ہے، وہ ایک رپورٹر کے آپشنز ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. معاشی پیکج آ سکتا ہے، وہ نہیں آیا تو کیا ہوگا، وہ نہیں آیا تو اسمبلی توڑ سکتے. یہ سب آپشنز ہیں اور ان آپشن کو بنایا گیا خبر. یہ میرا خیال ہے ذاتی ہو گئی اور اس کے بعد اسٹاک نیچے بیٹھ گیا. میری عرض یہ کہنے کی کہ آپ 100 دن دے دیں ان کو، آپ تھوڑا تیار 100 نہیں 50 دن دے دیں، چلے 30 دن دے دیں. 30 دن کے بعد ان کی مجھ سے بات کریں آپ، اور پھر مجھ سے زیادہ ظالم کوئی نہیں ہوگا. پتہ ہے روف صاحب کو میرے بارے میں بہت اچھی طرح کہ ہم کتنا کرٹیکل ہوتے ہیں، ہم کتنا ظالم لوگ ہیں. ہم سے زیادہ تنقید کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. لیکن 3.5 سال کا حساب دیں پہلے مجھے. آپ مجھے پہلے یہ بتائیے گا کہ آپ نے میرے ساتھ کیا کیا، میرے ملک کے ساتھ کیا کیا. آپ نے مجھے آئسولیٹ کر دیا. میں نے کہا تھا روف صاحب آج سے، جب رضا باقر صاحب آئے تھے تو میں نے کئی پروگرامز میں کہا تھا کہ ہمیں مصر بنا دیں گے، کہ ہمارا وہی اشر کریں گے جو مصر کا کیا انہوں نے. اور سر انہوں نے وہ کر دیا.
وہ ایجنڈے پر تھے, ایجنڈے پہ آگے واپس چلے گئے. وہ انہوں نے روپیہ بھی تباہ کر دیا, اکنامی تباہ کر دی, ایکسپورٹ خراب کر دی, امپورٹ ہیوی کر لی, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھا دیا, روپے کی قیمت کو ڈی ویلیو کرتے گئے. کہنا ہم نے فری چھوڑا ہے, مارکیٹ فری چھوڑا ہے. آئی ایم ایف سے جو آخری ایگریمنٹ کیا وہ اتنا خطرناک ہے کہ ان کو امپلیمنٹ کرتے تکلیف ہو رہی ہے. لیکن وہ صاحب بات یہ ہے, اور آپ سے میں عرض کروں کہ انٹرنیشنل ایگریمنٹ امپلیمنٹ کرنا ہوتے ہیں. اسٹیٹ کی گارنٹی ہوتی ہے, ریاست کی گارنٹی ہوتی ہے. اگر وہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو ظاہر ہے پھر آپ کو نہ ورلڈ بینک کچھ دے گا, نہ سعودی عرب کچھ دے گا, نہ یو اے کچھ دے گا. آپ خالی تالیاں بجاتے رہیں گے. اچھا ناصر صاحب یہ فرمائیے, مفتاح اسماعیل نے کل اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا کہ وہ آئی ایم ایف سے دوبارہ بات کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور انہوں نے تھوڑا سا حوصلہ بھی دیا قوم کو کہ انشاءاللہ تعالیٰ کو بہتری کی صورتحال آئے گی. آپ کو لگتی ہے کوئی بہتری کی صورتحال ہوتی؟ کیونکہ جی مجھے بالکل لگتی ہے. دیکھیں دو باتیں ہیں جو معاملات خراب کیے, وہ اسحاق ڈار کے پہلے پبلک انٹرویو نے خراب کیے, جب انہوں نے مفتاح اسماعیل پر کھلی تنقید کی کہ تم آئی ایم ایف کے پاس کیوں جا رہے ہو, تم سبسڈی کیوں ختم کر رہے ہو. بھائی سبسڈی ختم کرنا اس ملک کے مفاد میں مجھ سے زیادہ کریٹیکل کون ہوگا مہنگائی کے بارے میں. سبسڈی کیونکہ آپ نے پرومس کیا ہے آئی ایم ایف سے, آپ نے لکھ کے معاہدہ کیا ہے, شوکت ترین کے دستخط ہیں اس کے اوپر. شوکت ترین اس سے پھر نہیں رہے ہیں, مکر نہیں رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہم پیسے رکھ کے چلے آئے تھے سبسڈی کے. مفتاح کہہ رہے ہیں پیسے کہاں ہیں. تو میں نے کل ان کو مشورہ دیا کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جا کے بیٹھیں, وہاں کے گدوں کی تلاشی لیں, بستر کی تکیوں کی, ممکن اس میں پیسے رکھے ہوں, مل جائیں آپ کو. تو پیسے تو نہیں تھے ان کے پاس کچھ تھا ہی نہیں. یہ پولیٹیکل گیم تھا پورا ایک. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا, آج بھی میں کہہ رہا ہوں, یہ پولیٹیکل گیم تھا, عوام کو راغب کرنے کا, انتخابات میں جانے کا. یہ اسمبلی توڑنا چاہتے تھے, انہیں اسمبلی توڑ دی تھی, سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دے دیا. وہاں کھیل ختم ہوتا ہے, اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ صاحب اب مجھے اسٹیبلشمنٹ نے سپورٹ نہیں کیا, میری اسمبلی جو ہے وہ بحال کرا دی. اچھا ناصر کا فریم تھوڑی دیر کے لیے میرے خیال میں ہمارا رابطہ نہیں حل ہو گیا. اچھا ناصر یہ بتائیے, کل اے آر وائی پہ شوکت ترین بھی تھے, آپ نے وہ بھی انٹرویو دیکھا ہوگا, جس میں انہوں نے کافی تفصیل سے بتانے کی کوشش کی ہے پیسے کہاں پڑے ہوئے ہیں. وہ سیٹسفائی ہوتے ہیں آپ اس بات سے جو وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے پیسے رکھے ہوئے تھے اور ہم آئی ایم ایف کو قائل کر لیتے کہ سبسڈی جو ہے وہ ہمارے ملک کے عوام کی فلاح کے لیے ہے؟ وہ آپ کو کوئی لگتا ہے ایسی چیز جس کے قائل ہو جائے؟ شوکت ترین صاحب بہترین آدمی ہیں, بہترین مالیاتی استاد ہیں, مفتاح کے بھی استاد ہیں وہ, لیکن وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. وہ اگر آئی ایم ایف تیار ہوتی تو $1 ارب آ چکے ہوتے, انہی کے دور میں آ چکے ہوتے, اگر وہ معاہدہ پورا ہو گیا تھا. یہ بتایا گیا تھا نا کہ 2 روز میں پیسے آ جائیں گے, تو وہ 2 روز تو نہیں ہوئے پورے. اب صورتحال یہ ہے, آئی ایم ایف یہ کہہ رہی ہے کہ آپ جو معاہدہ ہے اس کو امپلیمنٹ کر دیں, آپ سبسڈی ختم کر دیں, پیٹرول پرائز پہ لیوی لگا دیں, $4 پر لیٹر کی لیوی لگا دیں, آپ پیسے لے آئیں, ہم کو مسئلہ نہیں ہے. جب کو پیسے مل جائیں گے تو جو پازیٹیو پوائنٹ ہے, تو پھر سعودی عرب بھی آپ کو $3 ارب دے دے گا, یو اے بھی آپ کو $3 ارب دے دے گا. $8 ارب کا پیکیج ہے آپ کا سعودی عرب سے جو تیار ہے, لیکن ظاہر ہے آئی ایم ایف کی وجہ سے رکا ہوا ہے. بڑی مہربانی ناصر صاحب, تھینک یو ویری مچ. بڑا اچھا تجزیہ پیش کر رہے تھے آپ نے بڑی تفصیل سے بتایا, حوصلہ بھی دیا تھوڑا سا کہ پیکیج تیار ہے سعودی عرب سے $8 ارب کا. صرف یہ ہے کہ آئی ایم ایف کو قائل کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آئی ایم ایف قائل نہیں ہوگا, باقی یو اے ای ہو یا سعودی عرب ہو, وہ پیکیج کی طرف ابھی نہیں آئیں گے. ہمیں جانا بریک کی طرف, بریک کے بعد اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف آئیں گے. ابھی اجازت ہے بریک کے لیے. السلام علیکم. جی بریک کے بعد, ملک کی معاشی صورتحال انتہائی خراب ہے, اور بعض لوگ اس طرح کی پریڈکشن کر رہے ہیں کہ جیسے خدا نخواستہ ہمارا حال بھی سری لنکا جیسا ہونے والا ہے. اس سے نکلنے کا کوئی حل بھی ہے ہمارے پاس یا نہیں ہے؟ اس حوالے سے شاہد حسن صدیقی صاحب معروف ماہر معاشیات ہیں, ان سے چل کے بات کرتے ہیں. السلام علیکم شاہد صاحب. جناب وعلیکم السلام. سر کچھ شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم پلان کے بارے میں بتائیے جس سے اس وقت کی معاشی جو گمبھیر صورتحال ہے اس سے نکلا جا سکے. بہت شکریہ آپ کا.
یہ بات بالکل صحیح ہے کہ پاکستان کی معیشت اس وقت سنگین بحران کا شکار ہے، لیکن جو لوگ اپنے سیاسی مفادات کے لیے اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ ہماری حالت سری لنکا جیسی ہو سکتی ہے، یعنی ڈیفالٹ کی طرف جا سکتے ہیں، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ان کو حکومت سے اختلاف ہے ضرور اس کو کرٹیسائز کریں، مگر پاکستان کی ریاست کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے استعمال نہ کریں۔ الحمدللہ ہمارے ملک کے پاس جو وسائل ہیں، جو ہماری اسٹریٹجک لوکیشن ہے، جو ہمارے دوست ممالک ہیں جن کے اپنے انٹرسٹ یہاں پر ہیں، وہ صورتحال میں پوری ذمہ داری سے آپ کو بتا دوں کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف نہیں جا رہے ہیں۔ مشکلات کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ڈیفالٹ ہو سکے، تو یہ تو ہمیں اپنے ذہن سے نکال دینی چاہیے، نمبر 1۔ ٹھیک ہے، دوسری بات جناب، اس لیے کہ آپ حکومت پہ اٹیک کریں، میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا، مگر ریاست پاکستان کو نہ کریں اپنے سیاسی مفادات کے لیے، بالکل واضح میرا پیغام ہے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم جو اس وقت کرائسس میں ہیں، یقیناً ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے معیشت کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اور ہم نے جو ہے اب سیاسی مفادات کے تحفظ کے لیے، اور ہم نے اس کو اشرافیہ کی معیشت بنایا ہے۔ اشرافیہ کی یا مافیا کی معیشت ہے، یعنی طاقتور طبقوں کو نوازنے کے لیے قانون توڑنا پڑے تو توڑ دیں، نیا قانون بنانا پڑے تو بنا دیں، عوام کو بوجھ ڈالنے کے لیے قانون توڑنا پڑے تو توڑ دیں، نیا قانون بنانا پڑے تو کر دیں۔ اس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے، اور خاص طور سے جو ہے ہم نے جو اس کو انٹرسٹ ریٹ گرایا تھا مارچ سے جون 2020 تک، اس میں طاقتور طبقوں نے کئی 100 ارب روپے ناجائز طور پر کما لیا، لیکن اگر آپ صرف یہ دیکھیں اس کے نتیجے میں، اگر ہم جولائی سے اپریل تک دیکھیں 2022 تک 10 مہینے میں، تو پاکستان نے بے تحاشا امپورٹس کی، اور وہ کوئی 65 ارب ڈالر کی امپورٹس ہوئی ہیں، جس میں کم سے کم 15-20 ارب ڈالر غیر ضروری ہیں، ان کو روکا جا سکتا تھا، لیکن ہم نے وہ ہونے دیے۔ اس کی وجہ سے یہ 65 ارب ڈالر کی جو امپورٹس ہیں، یہ 10 مہینے کی ہیں، پچھلے سال کی اسی مدت سے 21 ارب ڈالر زیادہ ہیں، یا آفیشیل فیگرز ہیں۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو 1 بلین ڈالر کے لیے IMF کے پیچھے بھاگتے ہیں، انہوں نے اسٹیٹ بینک نے اور حکومت نے 21 ارب ڈالر یہ بڑھنے دیا، تو ان کو کس نے حکیم نے مشورہ دیا تھا؟ صرف اس لیے کہ لوگوں کو نوازنا تھا، نمبر 1۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارا جو تجارتی خسارہ ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ جسے آپ کہتے ہیں، وہ 39 بلین ڈالرز ہو گیا 10 مہینے کا، جبکہ 2018 میں پورے سال کا 37 بلین تھا، جس کو یہ دیوالیہ کر رہے تھے، نمبر 2۔ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو سرپلس کی بات کر رہے تھے، یہ 18 ارب ڈالر پر جا رہا ہے۔ اگست سے اب تک ہمارے ریزروز اسٹیٹ بینک کے 10 ارب ڈالر ہم نے گرنے دیے، اور مڈ مئی سے لے کے اب تک کوئی جو ہے وہ 2022 تک ہم نے 41 روپیہ ڈالر کی قدر گرنے دی۔ اب رب صاحب آپ ذرا غور کریں کہ جس ملک 75 ارب ڈالر کی امپورٹ سالانہ کر رہا ہے، اگر آپ 1 ڈالر پر 41 روپے گرا دیں گے تو اس میں کیا حالت ہوگا معیشت کا؟ ٹھیک ہے، حکومت کو کسٹم ڈیوٹی سیل ٹیکس زیادہ مل گیا، لیکن ہمارے ریزروز، ہماری مہنگائی، ہمارے یہ ساری تباہی بربادی جو کی ہے، ہم نے اشرافیہ کی معیشت کو نوازنے کے لیے کی ہے۔ یہ کافی نہیں تھا کہ 28 فروری 2022 کو عمران خان صاحب نے یہ کیا کہ IMF سے جو 21 مہینے کے بعد معاہدہ ہوا تھا، تحریری معاہدہ ہوا تھا، اور 1 ارب ڈالر کی قسط مل گئی تھی، دوسری ملنے والی تھی، انہوں نے یہ اناؤنس کر دیا حسب اختلاف کی جو تحریک تھی اس کو کم کمزور کرنے کے لیے کہ ہم جو ہے اس معاہدے کو توڑ رہے ہیں، ہم جون تک جو ہے وہ پیٹرول مصنوعات کی قیمتیں نہیں بڑھائیں گے، حالانکہ آپ ان سے تحریری طور پر لے چکے تھے۔ وہ ناراض ہو گئے، انہوں نے 1 ارب ڈالر کی قسط روک لی۔ اس 1 ارب ڈالر کی قسط روکنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ سعودی عرب اور UAE نے پہلے سے ہمیں کہا ہوا ہے، آج سے نہیں 23 برسوں سے، کہ جب آپ IMF کے پروگرام میں ہوں گے تو ہم آپ کو پیسہ دیں گے، ورنہ نہیں دیں گے۔ تو 1 ارب ڈالر ان کا رکا، سعودی عرب کا رکا، UAE کا رکا۔ پھر کس نے پرائم منسٹر صاحب کو مشورہ دیا کہ آپ سعودی عرب UAE جائیں؟ بالکل غلط مشورہ تھا، وہ اس وقت دیں گے جب آپ IMF کے پاس چلے جائیں گے، ورنہ نہیں دیں گے۔ تو اس کی وجہ سے کیا ہوا؟ ٹھیک ہے سر، یہ شارٹ ٹرم لانگ ٹرم ویری ویل ایلیبوریٹڈ۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر شاہد حسین ماہر معاشرت موجود تھے، بڑا اچھے سے انہوں نے نا سب چیزوں کو کنسائز کر کے نا بتایا کہ یہ چیزیں ہیں جس طرح سے ہم آگے چل سکتے ہیں، یا آگے چلنا مشکل ہو جائے گا۔ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، ہم واپس آتے ہیں۔ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو ہماری طرف سے صبح بخیر ہو۔ یا تو کچھ لوگوں نے آدھا گھنٹہ مزید سو لیا ہوگا، یا گھنٹہ مزید سو لیا ہوگا، یا کچھ لوگ ابھی جاگے ہوں گے، تو ان سب پھر سے گڈ مارننگ پبلک۔ بٹ آل دو
गर्मी आती है तो साथ गर्मी लेकर आती है, ज़्यादा गर्मी होती है तो ज़्यादा गर्मी होती है। अच्छा ये वो है जो पानी आता है तो ज़्यादा पानी आता है, बारिश होता है तो और ज़्यादा पानी आता है, तुमने गर्मी तो बना दिया, गर्मी से हो गया। इस गर्मी में जो है अब क्या क्या हल हो सकता है, और इस गर्मी में अब एक वबा जो फूटी है अब्दुर्रऊफ साहब, वो हैज़े की वबा है, जिससे लोग शदीद मुतासर हो रहे हैं। चूँकि वीकेंड था तो वीकेंड पे अस्पतालों में बड़े केसेस जो है वो हैज़े के पेशेंट्स के भी हुए हैं, जिस पे अब लोग काफ़ी परेशान हैं। क्या क्या प्रिकॉशंस हो सकती है, इस पर हम बात करेंगे ब्रेक के बाद। बिल्कुल ठीक है। बात यह है कि जब भी गर्मी, आपने बिल्कुल ठीक कहा, गर्मी होती है तो आप ज़ाहिर है कोई भी चीज़ बाहर पड़ी होगी उसके अंदर जरासीम पैदा होंगे। जब जरासीम पैदा होंगे तो वो आप खाएंगे तो आप बीमार हो सकते हैं। इस बात का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, और ख़ास तौर पे जो बाहर खाने खाते हैं लोग जाके, उनको और ज़रा ख्याल करना चाहिए। लाहौरियों को ख़ास तौर पे, लाहौरियों को भी करना चाहिए। ये जो हैज़े की वबा है, ये स्टार्ट तो हमने सबसे पहले पढ़ा कि बलूचिस्तान में बुगटी, डेरा बुगटी के इलाकों में बहुत ज़्यादा फैला, 20 लोग जो हैं उनको जानते भी गए अपने, लेकिन फिर ये इसका रुख पंजाब की तरफ भी हो गया, और हम देख रहे हैं कि पंजाब में भी काफ़ी मरीज़ सामने आ रहे हैं। अच्छा, जब भी आप पानी के बारे में करें तो पानी हम हमेशा कहते हैं तमाम लोग भी उबाल के पिएं। पानी से ही पैदा होती है ज़्यादातर बीमारियां, तो पानी को बहुत एहतियात से देखना चाहिए। लेकिन लाहौरियों के साथ साथ मेरे ख्याल से इस्लामाबाद दब के लोग जो है वो भी अब लाहौरियों को फॉलो करना शुरू कर दिए हैं, बाहर से कम खाएं। और इस्लामाबाद से हमारे साथ डॉक्टर वसीम असद मौजूद है, जनरल फिजिशियन हैं, उनको आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? ठीक हैं? हाँ ठीक है। डॉक्टर साहब ये फरमाइए कि क्या इसका ताल्लुक जो अब हैज़े की वबा फैली हुई है गर्मी से ही है या लोगों की बेएहतियातियों से खाने पीने के मामले में? जी रऊफ साहब, एक्चुअली बहुत दोनों ही चीज़ें शामिल हैं, लेकिन अमूमन होता यही है कि जैसे ही मौसम तब्दील होता है, जैसे ही आप सर्दियों से मॉडिफाई करते हैं गर्मियों की तरफ, तो ऑब्वियसली पानी का इस्तेमाल बढ़ता है। तो जैसे जैसे पानी का इस्तेमाल बढ़ता जाता है उसी लिहाज से ही फिर बीमारियां भी बढ़ना शुरू हो जाती हैं। मेन जो कॉज है वो मतलब हर बच्चे को भी पता है कि इसको हम कहते हैं ओरोफिकल रूट, यानी पानी से, और जो हमारी खुराक है, जो गैर मियारी खुराक है या जो साफ़ सुथरी खुराक नहीं है, उस वजह से होता है। अगर खुराक आपकी साफ़ सुथरी नहीं है, पानी साफ़ सुथरा नहीं है, गर्मियों में ख़ास तौर पे आपने देखा होगा कि लोग आम रूटीन में पब्लिक बर्फ़ भी बाहर से ले रही होती है ना, तो आपको पता है कि ये बर्फ़ जो है ये भी टैप वाटर से ही बन रही होती है। या हम आम रूटीन में अपने घर में भी जो फ्रिज में बर्फ़ वगैरह रखते हैं तो वो टैप वाटर से भर के रख रहे होते हैं, तो उससे भी चांसेस होता है, एहतमाल होता है कि आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं। आपकी जो बात है उससे समझ में ये आ रहा है कि घर में भी हो, बाहर की बर्फ़ तो इस्तेमाल ना ही करें तो बेहतर है, लेकिन आप घर में अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी को उबालें, उबाल के ठंडा करें और फिर उसको बर्फ़ जमाने के लिए इस्तेमाल करें। बिल्कुल बिल्कुल, ये सारी चीज़ें एहतियाती तदाबीर में आती हैं। और सबसे अहम चीज़ जिसको आपने इग्नोर नहीं करना, और हमने ये चीज़ कोरोना में सीखी है कि हैंड वाश, कि जो हाथ साफ़ करना है, ये सारी जो एहतियाती तदाबीर हैं उनकी बेसिक्स हैं। हाथ साफ़ रखें, खाने पीने का पानी जो है हम बॉयल करके यूज़ करें। अगर आप बॉटल वाटर यूज़ कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ आप बॉयल करें वाटर को। खुराक जो है, खुराक आपने इस तरह यूज़ करनी है कि आपने मतलब बार बार आपने खुराक को जो है फ्रिज में रोक रख देते हैं, और उसके बाद ये होता है कि बार बार गर्म करके खा रहे होते हैं। कोशिश करें कि प्रॉपरली फ्रीज डाइट हो खुराक हो, और उसके बाद आप उसको गर्म करके प्रॉपरली गर्म करके। इसी बात से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आजकल देखिए मौसम है, तरबूज बहुत लोग खाते हैं और अच्छा भी होता है गर्मियों में, खरबूजा बहुत खाया जाता है। जो फल होते हैं उसको भी बार बार इस तरह से इस्तेमाल करना, अक्सर औक़ात हमारे घर में ये ट्रेंड भी है कि हम आधा तरबूज खा लेते हैं, आधा रख देते हैं। तो इस तरह से जो फ्रूट्स हैं ख़ास तौर पर, उनको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए कि आप हैज़े जैसी वबा से जो बच सकें? जी, आप खाने की बात कर रही हैं कि खाना जो हम बार बार यूज़ करते हैं एक ही खाने जी, को। फल भी जो है, फल के बारे में भी बताइएगा कि जैसे तरबूज ये कहती हैं आधा खा लिया, आधा फिर फ्रिज में रख दिया। देखें, बिल्कुल फल आप खा सकते हैं, फल खाने में कोई किसी किस्म का कोई एहतमाल नहीं है, लेकिन आपको पता है कि हम जब बाहर से लेते हैं, ये स्ट्रीट वेंडर से ले रहे होते हैं या यूजुअली शॉप से भी ले रहे होते हैं, तो वहाँ पे उनके ऊपर इंसेक्ट्स, मक्खियाँ वगैरह पड़ी होती हैं। तो आप जब तक इसको प्रॉपरली नहीं खाएंगे, आप रिस्क पे रहेंगे कि आपको गैस्ट्रो हो सकता है। ठीक है सर, वी वांट सम सॉल्यूशंस फ्रॉम यू एज वेल। देखिए अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है और हैज़ा लोगों को वीकेंड पे अगर देखा जाए तो 15 से 20 केसेस तो वीकेंड पे आ गए हैं,
प्रिकॉशंस जो हम बता रहे हैं वो तो खाने के एतबार से बता रहे हैं, अगर हम सोल्यूशन की तरफ आएँ तो अगर हैज़ा हो जाता है तो क्या खाना चाहिए और किस चीज़ के किस्म के खाने से आपको एहतियात करनी चाहिए, परहेज़ करना चाहिए, क्या सजेस्ट करते हैं आप, क्या खाना बेहतर है इस सिचुएशन में? इसमें 2 पॉइंट सबसे अहम हैं। ये जो हम बात कर रहे हैं ये सारी तो वो चीज़ें हैं जो कि हम बीमारी होने से पहले की बात कर रहे हैं, इसे हम कहते हैं प्रिवेंटिव क्योर, कि बीमारी अभी हुई नहीं है और फिर हम ये सारी एहतियाती तदाबीर करके अपने आप को बीमारी से बचाएं। सेकंड ये है कि खुदा न खास्ता अगर आपको बीमारी हो गई है यानी गैस्ट्रो हो गई, उसमें ये करना है कि आपने आम रूटीन में ये है कि ये सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है, 2 से 3 दिन के अंदर ये बीमारी खुद ब खुद ही रिजॉल्व हो जाती है। आम रूटीन में आपको डायरिया हो सकता है, मोशन लग सकते हैं, उल्टियाँ भी आ सकती हैं। ट्रीटमेंट क्या करनी है? सबसे अहम चीज़ है आपकी बॉडी से जो चीज़ जा रही है आपने वो रिप्लेस करनी है। आप वाटर लूज़ कर रहे हैं, आपने वाटर रिप्लेस करना है, और वाटर रिप्लेस करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आपने ORS, जिसको आम ज़बान में निमकोल कहते हैं, वो पीना है। और निमकोल की इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि जिन साइंटिस्ट ने निमकोल ईजाद किया था या डिस्कवर किया था उनको नोबेल प्राइज़ मिला था, क्योंकि निमकोल की वजह से मिलियंस ऑफ डेथ्स जो थी ख़ास तौर पे बच्चों में, उनको रोका गया था। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइए कि आम तौर पे जब इस तरह की कोई चीज़ होती है तो लोग केमिस्ट के पास जाते हैं, वो कहता है कि एक एंटीबायोटिक साथ में खा लो, क्या इस सूरत में कोई बेहतर है एंटीबायोटिक खुद से इस्तेमाल करना? खुद से इस्तेमाल करना एंटीबायोटिक बिल्कुल ठीक नहीं है। हमेशा डॉक्टर के मशवरे से ही आपको एंटीबायोटिक इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन इसमें आप जनरल पब्लिक के लिए ये है कि आपने भी अपनी डिज़ीज़ को असेस करना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा मोशन नहीं आ रहे, बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग नहीं हो रही, खाली पेट में दर्द है या कुछ इस तरह, तो उस रूटीन में तो आप ये ORS की एहतियाती तदाबीर करके आप ख़ुद ये जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, नरम ग़िज़ा लेके आप ये बेहतर हो सकते हैं। लेकिन कुछ साइन एंड सिम्टम इस तरह की होती हैं कि उस सिचुएशन में आपने डॉक्टर के पास जाना है। नंबर 1, आपकी स्किन ड्राई हो रही है। नंबर 2, आपको जो छोटा पेशाब आ रहा है वो बहुत येलो कलर का आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आपके अंदर पानी में की कमी है। या बाज़ दफ़ा एक्सट्रीम सिचुएशन में ये होता है कि आपको पेशाब कम आ रहा होता है, क्योंकि जो आपके गुर्दे हैं वो बेसिकली पौधे की तरह हैं। गुर्दे आपके पानी पे ही पलते हैं। अगर आपके जिस्म से पानी की कमी हो रही है तो आपके गुर्दे जो हैं वो मुरझाना शुरू हो जाएंगे, बिल्कुल पौधों की तरह ही। ठीक है, बिल्कुल सही है। आपने ये उस सिचुएशन में आपने जो है डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है। जी, उस सूरत में जाना है डॉक्टर के पास। जी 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 बिल्कुल। अच्छा, और खुद से अपना इलाज करने की कोशिश दूसरा जो जिस बात पे मैं सर जी फरमाइए, एम्फेसाइज करना चाहूँगा, जिस बात में मैं एम्फेसाइज करना चाहूँगा वो है छोटे बच्चे। ख़ास तौर पे जो 2 साल की कम उम्र के बच्चे होते हैं वो डायरिया को या गैस्ट्रो की इलनेस को बर्दाश्त करने की सलाहियत बहुत ज़्यादा नहीं रखते। अगर उनको डायरिया होता है तो उनको कॉम्प्लिकेशन या पेचीदगियाँ बहुत जल्दी हो जाती हैं। ख़ास तौर पे जो छोटे बच्चे होते हैं इनको आपने ऑब्जर्वेशन में रखना है। इनकी आंखें अंदर धंस जाती हैं डिहाइड्रेशन की वजह से, इनकी जो स्किन है उसका प्रेशर जो है, उसका टर्गर जो है वो कम हो जाता होता है। और अगर इन बच्चों को आप प्रॉम्प्टली अर्ली आप डॉक्टर के पास ना लेके जाएं और IV रिहाइड्रेट ना करें तो इनकी कॉम्प्लिकेशंस फर्दर बढ़ सकती होती। आपके कहने का मतलब ये है कि अगर छोटे बच्चों को कोई इस तरह की अलामात नज़र आएँ तो आपने लेके जाना है और इनको ड्रिप्स लगवानी है, क्योंकि ड्रिप के बगैर शायद उनकी हाइड्रेशन का मसला। अब जी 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 ऑब्वियसली वो ड्रिप का जो डिसीजन है वो तो आपका जो माइलेज है वो बच्चे की कंडीशन के लिहाज से ही करेगा, लेकिन यह है कि आपने जाना ज़रूर है, डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। ठीक है। अच्छा, और ख़ुद से दवाइयाँ वगैरह इस्तेमाल ना करें। बच्चों की जो छोटे बच्चों की खुद से दवाइयाँ, छोटे बच्चों की जो हालत इस तरह से होती है उसमें क्या ये होता है कि उनकी बॉटल सही तरह से धुली नहीं होती जिस गर्मी में जिसमें जरासीम पल जाते हैं, या क्या होता है? मतलब जिसकी बुनियाद के ऊपर जो एहतियाती तदाबीर करने की ज़रूरत है। कहते हैं छोटे बच्चे का फीडर बहुत एहतियात से धोएं, गर्म पानी से धोएं, बार बार धोएं उसको, इस हवाले से बताइए। छोटे बच्चे जो होते हैं वो बहुत ससेप्टिबल होते हैं। ससेप्टिबल मतलब ये कि उनको बीमारी पकड़ने का, इन्फेक्शन पकड़ने का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। लेट्स से कि अगर किसी घर में किसी एडल्ट को भी डायरिया हो गया या उसको गैस्ट्रो हो गया है तो चांसेस ये हैं कि बच्चा उसको बहुत जल्दी कैच कर लेगा। तो
بچوں کو آپ نے خاص طور پہ بچے جو دودھ پینے والے بچے ہوتے ہیں ان کے اپنا جو فیڈر ہوتا ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے اس کی صفائی کرنی ہوتی ہے. اور دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ بچوں میں عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے ایک مس نومر سا ہے کہ خواتین یا پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو دودھ پلانا کم کر دیتے ہیں, کیونکہ خواتین جو ہوتی ہیں وہ بچوں کو دودھ پلا رہی ہوتی ہیں تو وہ سمجھتی ہیں کہ اگر میں دودھ پلاؤں گی تو شاید اس کا ڈائریا جو ہے وہ بڑھ جائے گا. تو آپ نے ہرگز بچوں کو دودھ پلانا بند نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ دودھ نہیں پلائیں گے تو بچہ مزید ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہو جائے گا اور اس کی پیچیدگیاں اور بڑھ جائیں گی. بچے کو آپ نے روٹین میں جس طرح آپ دودھ پلا رہے تھے ویسے ہی پلانا ہے. سب سے اہم ایک سائن یہ بھی ہے بچوں میں کہ بچوں میں اگر ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہوتی ہے تو ان کے آنسو جو ہوتے ہیں وہ آنا بند ہو جاتے ہیں. وہ اگر روتے بھی ہیں تو اس میں آنسو نہیں آتے. تو یہ بھی آپ نے ایک سمٹم ہے جو کہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے, اور بچوں کو آپ نے دودھ پلانا بالکل نہیں چھوڑنا. ٹھیک ہے بڑے مہربانی, بہت شکریہ, تھینک یو ڈاکٹر صاحب. بات بڑوں سے شروع ہوئی اور چھوٹے تک پہنچی. چھوٹے بچے جو ہیں, جو سے ڈاکٹر وسیم اسد کہہ رہے تھے کہ وہ بہت زیادہ ہیضے کا یا پیٹ کے امراض کا یا موشنز کا شکار ہو سکتے ہیں. ایسی صورت میں دودھ پلانا بند نہ کریں, ان کو دودھ پلاتے رہیں. اور اگر ان کی آنکھیں دھسی لگ رہی ہوں, آپ کو لگے کہ ان کے آنسو بند ہو گئے, یعنی اگر وہ روتے بھی ہیں تو ان کے آنسو نہیں نکلتے, تو فوری طور پہ معالج کے پاس اس کو لے کے جائیں جو یہ فیصلہ کرے کہ اس بچے کو کیا کرنا ہے, کون سی دوائی دینی ہے یا کون سے طریقے پہ اس کا علاج کرنا ہے. بڑوں کے لیے بھی دیکھیں بار بار یہ گرمی بہت زیادہ ہے, ڈی ہائیڈریشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ پانی پئیں, زیادہ سے زیادہ پئیں, اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی چیک کرتے رہیں کہ انہوں نے پانی پیا ہے کہ نہیں پیا. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. Welcome back after the break. You're watching Good Morning Public. And you know what? Being a woman, I feel so much powerful all around. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی, میں کنٹروورشل نہیں کری چیزوں کو. عبدالرؤف صاحب کہ مجھے وہ کام کرنے ہیں جو مرد کرتے ہیں, وہ کام کرنے اس فیلڈ میں جانا ہے, ایسا نہیں ہے. جو میں کرنا چاہتی ہوں وہ میں کر رہی ہوں. اور اس طرح کی بہت ساری خواتین پاکستانی میڈیا انڈسٹری میں بھی آپ کو نظر آئیں گی. عبدالرؤف صاحب ایسا ہے نا, مردوں کے ساتھ کچھ فیلڈز ایفیلیٹڈ ہیں, لیکن اب ان فیلڈز میں آپ خواتین کو بھی دیکھتے ہیں. فار ایگزامپل کرائم, تو ہمارے ساتھ دعا مرزا موجود ہیں جو کہ کرائم بیٹ سے ہیں, اور ایک ڈپکشن تو عبدالرؤف صاحب کے ہاتھ سے بھی نظر آ رہی ہے نا. ہاں, میں پہلے ہی کہہ رہا تھا, جیسے میں نے نوٹ کیا کہ آتے ہی سب سے پہلی چیز جو آئی وہ یہ ہے کہ انگوٹھی کی جگہ بلٹ پہنی ہوئی ہے, مطلب نک کی جگہ بلٹ پہنی. اس کی کوئی خاص وجہ, خیر پہلے تھوڑا سا اور کلیئر کر لیں کہ کرائم بیٹ آپ کرتی ہیں, یعنی کرائم کو کور کرتی ہیں مختلف, تو یہ تحفظ دیتی ہے, ڈر خوف دور کرتی ہے؟ سر تحفظ تو نہیں دیتی, لیکن میں بہت انسپائرڈ ہوں لیلا خالد کی کہانی سے. اچھا, اس نے یہ رنگ پہنی تھی جب اس نے طیارے اغوا کیے تھے, اور اس کے بعد شی واز ریکگنائزڈ ود دس رنگ. آپ کا تو اس نے نہیں میرا طیارے اغوا کرنا کیا, لیکن میں بہت انسپائر ہوں اس سے کہ خاتون اگر چاہے تو کچھ بھی کر سکتی ہے. اس نے اپنے لوگوں کو بہت پروٹیکٹ کیا تھا, اور جب اس نے اپنی بایوگرافی لکھی تو اس نے لکھا تھا مے مائی پیپل لیو لانگ. ٹھیک ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ پیس کے لیے میں پہنتی ہوں. اچھا دعا دیکھیے, سب سے پہلے تو کنگریچولیشنس, کیونکہ میں ہمیشہ یہ سمجھتی ہوں کہ خواتین کو وہ جو کرنا چاہتی ہیں وہ کرنا چاہیے. اٹس ناٹ اباؤٹ کرائم بیٹ, اٹس ناٹ اباؤٹ. ایک زمانہ تھا جب ہمیں صرف خواتین دو فیلڈز میں نظر آتی تھی, یا وہ ڈاکٹر ہوتی تھی یا وہ استانی ہوتی تھی. لیکن اب ہاؤ واز لائک ایکسپیرینس, ہاؤ یو اسٹارٹیڈ, یا کیسے آپ نے شروع کیا؟ I just want to know, people want to know. Okay, so thank you so much for having me in your show and welcome back. بڑی اچھی اسکرین لگ رہی ہے آپ کو دیکھ کر, اور بہت میچ کری ہے, کمبینیشن بہت مزے کا ہے. کرائم بیٹ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو شروع سے ہی میں کرائم بیٹ کرنا چاہتی تھی. میں میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی, اینڈ وہی ٹپکلی مائی پیرنٹس وانٹیڈ ٹو سی می ان وائٹ کوٹ, لیکن میں نے یہ کرنی تھی تو آئی لیفٹ میڈیکل اور میس کام کیا, اور اس کے بعد فرسٹ سیمسٹر سے اسٹارٹ کیا. اور آپ کو بہت خوشگوار حیرت ہوگی کہ میں نے باقاعدہ کرائم بیٹ پبلک نیوز سے اسٹارٹ کی تھی. جب پبلک نیوز لانچ ہوا تھا تو آئی جوائن پبلک نیوز ایز اے کرائم رپورٹر, اور آئی واز اے بائکر ٹو, آئی ایم اے بائکر ٹو. تو بڑا ڈفرینٹ تھا کہ کرائم سین پر بائک پہ جانا اور پھر وہاں پر سارا کرائم سین بھی کور کرنا, کیونکہ فیمیلس تھی نہیں. لیکن اس کے بعد اب فائدہ یہ ہوا ہے آج 5 سال کے بعد کہ بہت ساری خواتین مجھے کال کر کے پوچھتی ہیں کہ ہماری بیٹی اب کرائم بیٹ کرنا چاہتی ہے. آپ کو دیکھ کے تسلی ہوتی ہے کہ اتنی خطرناک نہیں ہے.
تو بتا دیں. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید یہی مشن ہوتا ہے کہ آپ ایکسیپٹنس لے آئیں. یس معاشرے میں یہ بڑا ضروری ہے. اچھا دیکھیں بعض اوقات والدین اب خاص طور پر بلانٹ اس لیے ہو گئے اپنے بچوں کو میڈیا میں بھیجنے کے لیے اور خاص طور پر کرائم بیٹ پہ بھیجنے کے لیے بیکاز یو گائز لائک سیٹ این ایگزامپلس. ایگزیکٹلی. اور یہ ایکسپیرینس آسان نہیں تھا مجھے ایسا لگتا ہے بٹ آئی واز لائک میں جب انٹرنشپ کری تھی تو مجھے اتنا شوق تھا کرائم بیٹ کو کور کرنے کا when I was in ایکسپریس نیوز. تو مجھے بس خون دیکھ کے پہلے دن ہوا تھا یار یہ میں نے کیا دیکھ لیا کوئی مرڈر سین تھا. تو آپ کا فرسٹ ایکسپیرینس یو آر کلیئر اباؤٹ دیٹ کہ میں نے کرائم بیٹ پہ جانا ہے لیکن انیشلی کیا مسئلے آئے کیسے کیسے آپ نے کور کیا کوپ اپ کیسے؟ ایکچولی میں حافظہ قرآن ہوں تو اس لیے میں نے بہت سوسائٹی کا بڑا پریشر بیئر کیا بیکاز لوگ کہتے تھے کہ سینے میں قرآن ہے اور دیکھیں پولیس اسٹیشن میں کھڑی ہے. ایکسیپٹنس نہیں تھی بالکل لیکن بہت مشکل سے ایکسیپٹنس لائی اور پھر وہ بیریئرز بھی تھے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی ایکسپیرینس نہیں تھا کہ کوئی لڑکی بھی آگے سوال پوچھ سکتی ہے. کیونکہ وہ میل ڈومیننٹ ہے اور پھر وردی بھی ہے ساتھ تو بڑا مشکل ہوتا تھا کہ ان کی ایگو کو ہرٹ کرنا اور سوال بالکل آؤٹ آف دا وے جا کے کرنا. لیکن اس کے بعد اب میں دیکھتی ہوں خواتین بہت ساری آ رہی ہیں اور اب جو کرائم شو بھی کرتی ہیں خواتین وہ بھی اب خود سارٹ لیتی ہیں. پہلے پروڈیوسر لیتے تھے تو یہ بھی ایک بہت اچھا چینج آیا ہے. پھر مجھے جو سب سے اچھی بات لگتی ہے وہ یہ ہے کہ خواتین نے اپنے آپ کو پہچاننا شروع کیا ہے اور پہلے لگتا تھا کہ میڈیا صرف شوبز انڈسٹری ہے اس لیے بھی لوگ نہیں بھیجتے تھے. اب چونکہ ہر بیٹ میں خواتین ہیں اس لیے پیرنٹس کو پتہ لگ گیا کہ شوبز انڈسٹری از سم تھنگ ایلس اینڈ رپورٹنگ از سم تھنگ ایلس. وی ہیو ڈیفرنشیٹ ہم نے ڈیفرنشیٹ کر دیا میڈیا انڈسٹری کو شوبز سے رائٹ سر. اچھا یہ بتاؤ کہ آپ نے وہاں سے شروع کیا پھر سرٹیفکیشن پروٹیکشن آفیسر سارجیکس سے لیے سر میں نے. سارجیکس کے لیے یہ کیا ہے؟ سر بیسیکلی یہ فارمل سیکیورٹی اسٹڈیز ہیں جو کہ ہمارے ہاں پڑھائی نہیں جاتی ہیں. انٹرنیشنل فاؤنڈیشن فار پروٹیکشن آفیسر کی ایک یو ایس کی ایک سرٹیفکیشن ہے جو انٹرنیشنل ہے اور سارجیکس اس کا مڈل ایسٹ اور ایشیا کا ٹریننگ پارٹنر ہے. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے جو سیکیورٹی گارڈ باہر کھڑا ہوا ہے وہ صبح پینٹ کا کام کرتا ہے اور شام کو وہ سیکیورٹی گارڈ ہوتا ہے. وہ باہر کھڑا ہوا ہے اور ہمارے جیسے ہی آپ کے سیکیورٹی فیلڈ کے حوالے سے آپ بات کریں تو آپ کے ذہن میں ایک وردی والا گارڈ آئے گا جس کو کچھ شاید ویپن چلانا بھی نہ آتا ہو. ہماری سیکیورٹی سینس ڈیولپ نہیں ہوتی تو اٹس بیسیکلی گیٹ وے کورس کہ کوئی بھی شخص جو کریئر کو انیشیٹ کرنا چاہے سیکیورٹی میں یا پھر پرسنل پروٹیکشن کے لیے جاننا چاہے. اب میرے آئی ایم دا سیکنڈ فیمیل ان پاکستان اور مجھے لگتا تھا کہ ہمیشہ کام پہلا کرنا چاہیے کیونکہ کرائم بیٹ میں تب لڑکیاں نہیں تھیں تو آئی واز ویری ہیپی. لیکن اب دوسرا کام اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ پہلے سے آپ رہنمائی لے کر زیادہ اچھی طرح کر سکتے ہیں. تو نادیہ از فرسٹ فیمیل آف پاکستان ہو سرٹیفائڈ اینڈ آئی ایم دا سیکنڈ. اور اس میں فائدہ مجھے یہ ہوا ہے کہ آئی نو ناؤ کہ پرسنل پروٹیکشن کیا ہوتی ہے. میری سیکیورٹی سینس بلڈ ہو گئی ہے. ہمارے یہاں مجھے سب سے بڑا المیہ یہ لگتا ہے کہ جب بھی کوئی بڑا واقعہ ہوتا ہے اے پی ایس کا واقعہ ہوا اغوا ہم نے سنے کیسز بہت زیادہ ہوئے تو ہم نے فوری کہا بچیوں کو سیلف ڈیفینس سکھا دیں. اب بچی کو ہم نے وہ پراپر ڈریس پہنایا اور ایک فٹنس کلب ہے اس میں وہ سیکھ رہی ہے لیکن جب اس کے ساتھ واقعہ ہوتا ہے تو وہ سڑک ہوتی ہے. اب اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں نے تو کہیں اور سیکھا تھا ان ایکچوئل جہاں ہیپننگ ہوئی ہے وہ تو سسٹم ہی کچھ اور ہے سرکمسٹانسز کچھ اور ہے. پھر میں نے بہت ساری ایسی بھی کیمپین دیکھی جس میں آپ نے کہا پیپر اسپرے رکھ دیں بچی کے پاس. اب پیپر اسپرے تو پڑا ہوا بیگ میں جب اٹیک ہوتا ہے تو ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں کیونکہ آپ نے ان ایکچوئل سیکیورٹی سینس بلڈ نہیں کی. میں اب جہاں جا رہی ہوتی ہوں تو مجھے ان ایکچوئل وہ اتنی پریکٹس ہو گئی ہے کہ مجھے پتا ہوتا ہے واٹ از کل زون واٹ از یلو زون میں وائٹ زون میں ہوں یا میں اورنج زون میں ہوں. یہ بلڈ کرنا مجھے لگتا ہے ہر شخص کے لیے بہت ضروری ہے. اچھا تو اس کے لیے آپ پیرنٹس کو والدین کو کیا بتا رہی ہوں گی کہ اپنے بچوں کو کس طرح سے ٹرین کریں کہ کوئی بھی واقعہ کہیں بھی اگر خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ پیش آتا ہے تو اپنے آپ اپنا تحفظ کر سکیں؟ جی بالکل. اس میں کمیونٹی پولیسنگ بھی ہے ٹیررزم بھی ہے 45 ماڈیولز ہیں اس پراپر کورس کے جو کوئی بھی شخص کر سکتا ہے. اور یہ بالکل آپ یہ سمجھے کہ اگر آپ نے کورس تو آپ نے کر لیا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب عام طور پہ ہم دیکھیں میں پیرنٹس کو یہ بتانا چاہتی ہوں سر کہ جو فیشن کے لیے آپ اپنے بچوں کو ہزاروں روپے بھر کے سیلف ڈیفینس سکھاتے ہیں اس سے بہت زیادہ بہتر ہے کہ بچے کے ساتھ اپنا لیزون اتنا اچھا کیجئے اس کو انر کانفیڈنس دیجئے تاکہ کوئی بھی سچویشن ہوتی ہے. اب کوئی بھی لڑکی جتنی مرضی بلنٹ ہے وہ تھپڑ نہیں ایک دم مار سکتی کیونکہ اس کے سب کانشیس میں خوف ہے. اس کو آپ نے ٹام بوائے بنا دیا ہے. وہ ٹام بوائے بننا از ناٹ سم تھنگ. پیرنٹس کو یہ کرنا پڑے گا کہ وہ بچوں کے ساتھ اگر ان کو سیلف ڈیفینس سکھانا ہے تو وہ روڈ پر کوئی ایسی ایکٹیویٹی کروائیں اور بیڈ ٹچ اور گڈ ٹچ کی اتنی زیادہ بار بار ان کو بتائیں. ہمارے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے ایک سیمینار ہوا پورے سال میں بات ختم ہو گئی. اب میں چونکہ بہت مستقل اس چیز میں ہوں تو میرے ذہن میں ہے فار ایگزامپل میری گاڑی پہ اگر فائرنگ ہونا تو مجھے یہ پتا ہے کیپ یور وہیکل موونگ آن
क्योंकि मेरी सिक्योरिटी सेंस बिल्ड है. अच्छा दुआ देखिए मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ बट हमारे पास वक्त बड़ा कम है, हम ज़्यादा आपसे बातें करना चाहते हैं. एक्सेप्टेंस की आपने बात की, चले मुआशरे में आपको लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया बट वी हैव सो मेनी लाइक ऐसे लोग भी हैं जो कि ऐसा काम करना चाहते हैं लेकिन उनकी एक्सेप्टेंस उस तरह से नहीं है. अब आपकी साइकी में ये चीज़ आ गई होगी ना, इन्वेस्टिगेट करना है ना. अब बीइंग अ वुमेन हमें पता है हमने शादी भी करनी है, हमने घर भी बसाना है, अम्मा भी कहते हैं कि बेटा कर तो लिए अब शादी भी तो करनी है ना. तो इस बारे में क्या सोच रहे हैं कि एक्सेप्टेंस मुआशरे में एक ख़ानदान में हम ले आए हैं लेकिन आगे आपने जहाँ जाना है, लाइक हाउ यू प्लान दैट? अच्छा ये बहुत बड़ा अलमिया है, ट्रस्ट मी. मेरी वालदा को अभी भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है इस बात का कि इसकी शादी कैसे होगी. हालांकि बहुत सारे ऐसे लोग मुझे फ़ोन करते हैं, लड़के फ़ोन करते हैं, वो जो मुझसे बात भी नहीं करते थे, वो कहते हैं चर्च छुड़वा दो, बाइक छुड़वा दो और हम फंस गए हैं, चालान छुड़वा दो. लेकिन व्हेन इट कम्स टू शादी तो हमें तो वो लड़की चाहिए जो घर में हो, जो खूबसूरत दिखे, चाहे बाद में आपकी ना बने और साल बाद आप सेपरेट हो जाएं. लेकिन प्रैक्टिकल अप्रोच, मैं तो अक्सर ये कहती हूँ सर कि मैं बाइक भी चला सकती हूँ. आई एम मोर हेल्पफुल. मैं अगर दूध घर में नहीं होगा मैं बाइक पे जाकर खुद ले आऊंगी, मैं बच्चों को स्कूल से खुद ले आऊंगी बाइक पर, अगर गाड़ी आप अफोर्ड नहीं कर सकते. तो मुझे लगता है कि सोसाइटी में अभी इसका बड़ा कमी है और सोसाइटी को ये समझना पड़ेगा कि किसी भी फील्ड में अगर खातून काम कर रही है उसको आप जितना कॉन्फिडेंस देंगे उसको आपका साया ही चाहिए. जितनी भी खवातीन आपको एहतजाज करती हुई नजर आएंगी वो कभी भी आज़ादी नहीं मांगती, वो तहफ़्फ़ुज़ मांगती हैं. तो तहफ़्फ़ुज़ आपको देना पड़ेगा मुआशरे को. और मैं आपको हैरत होगी, आई शुड नॉट कोट, लेकिन मैं फॉर द सेक ऑफ अवेयरनेस बता रही हूँ कि एक प्रपोजल आया मेरी छोटी बहन का एंड शी इज़ टोटली ऑपोजिट टू मी. एग्जैक्टली वो एग्जाम्पल सेट करती है जैसे वो घरेलू बच्चियां होती हैं और वो बहुत शाय. और उन्होंने प्रपोजल सिर्फ ये कहकर मतलब रेजिस्टेंस दिखाई कि इसकी बड़ी बहन क्राइम रिपोर्टर है, अगर कोई अभी न भी होगी तो पुलिस ले आएगी. मतलब ये खौफ था, ये अच्छी बात है. लेकिन कैसे, लाइक हम इसे कैसे ड्राइव कर सकते हैं? अब सब क्या लगता है आपको कि हमने शो कर लिया, 3 लोग बैठे हुए हैं, हम बात कर रहे हैं, हमने कहा कि हमारे खानदान बदल गए हैं, लेकिन वो जो स्क्रीन के उस तरफ बैठे लोग हैं ना वो इस चीज को उस तरह से अभी भी एक्सेप्ट नहीं करते. दैट इज द क्वेश्चन मार्क. ऑल्दो चले भी हम तो आपको ये कह सकते हैं कि देखिए अगर 4 लोग भी बदले हैं तो मतलब अगर 4 खवातीन बदली हैं तो 4 खानदान बदले हैं. तो हमें ये करते रहना चाहिए. आपके पेरेंट्स का रिएक्शन क्या होता है हमेशा? मेरे पेरेंट्स दे आर वेरी प्राउड ऑफ मी नाउ. शुरू में एग्जैक्टली बड़ा सपोर्ट किया, लेकिन उन्होंने सोसाइटी से बड़ा बिल्कुल वो कहते हैं ना पूरी फैमिली से कट गए और मुझे बड़ा सपोर्ट किया कि अच्छा ठीक है इसने करना है तो ये कर ले. लेकिन बहुत जगह डरे भी जब पुलिस मुकाबले होते हैं, जब आप लेट नाइट कवरेज कर रहे होते हैं. अभी 3 दिन पहले मेरे कान में आयरन रॉड लगा है और वो एयर ड्रम डैमेज हो गया. तो ऐसे इंसिडेंट से वो थोड़ा सा शेकी होते हैं, लेकिन फिर दे नो कि इट्स द पैशन, तो दे सपोर्ट. हमारे वालिदैन बहुत मेहरबानी, थैंक यू. दुआ अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे और अल्लाह ताला आपको आपकी मर्जी का लड़का भी मिला है जो आपसे शादी करे आपकी टर्म्स के ऊपर, किसी और की टर्म्स के ऊपर. इंशाल्लाह ये वक्त भी आएगा, हम लेके आएंगे. दुआ थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू. हमने एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, हम वापस आते हैं. आप देखते रहिएगा हमारा ये शो जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक. जी वेलकम टू द शो आफ्टर द ब्रेक. डॉक्टर फरजीन मलिक हमारे साथ मौजूद हैं जिनको बड़ा वार्म वेलकम, इतनी गर्मी में और ज़रा वार्म वेलकम. हॉट वेलकम. ठंडा हो गया हमारा आपके आने से, माहौल काफ़ी ठंडा हो गया. हम बड़े एक्साइटेड थे आपके आने पे, इसलिए क्योंकि लोग आपको स्क्रीन पे देखना चाहते हैं और आपके सजेशंस थे वेरी काइंड, और लोग सुनना चाहते हैं कि इतनी गर्मी में भाई हम क्या करें, क्या खाएं, क्या पिए, कैसे बचें इस गर्मी से. वेरी ग्रेशियस ऑफ यू. सबसे पहली बात तो ये है कि आई एम वेरी हैप्पी टू बी ऑन रऊफ साहब शो. ही इज़ अ ग्रेट गाय और मुझे बड़ा मज़ा आता है इनके साथ शो करने में, इसलिए चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी बर्फ पड़ रही हो मैं आ जाती हूँ, बस सेहत सही रहे इंसान की. सो दैट्स द थिंग एंड इट्स माशाल्लाह सच अ ग्रेटली वॉच्ड शो. तो इसलिए ज़रा तैयार श्यार होकर भी सुबह आना पड़ता है और ठंडे पानी से नहाना भी पड़ता है क्योंकि आजकल पानी ठंडा आ ही नहीं रहा. जिस नलके को खोलो उसमें गर्म पानी, तपता हुआ पानी. और गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा हो रही है कि वो इंसान की सेहत के ऊपर असरअंदाज हो रही है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली भी. डायरेक्टली इसलिए कि व्हेन यू गो आउट इन द सन आप एक्सपोज कर रहे हो अपने आप को ठीक ठाक सनलाइट को और टेम्परेचर को. टेम्परेचर इज सोरिंग टू अबाउट 45 प्लस और इवन रात को भी 45 प्लस रहना बहुत बड़ी बात है. ऐसे लगता है कि हम किसी सहरा में रह रहे हैं. तंदूर बना होता है आपका घर, गाड़ी, हर चीज. सो अब खाने पीने का क्या, वही हम कह रहे हैं कि हम अब ऐसे में जिस तरह की हमने अपनी ट्यूनिंग की हुई है कि अंदर की एनवायरनमेंट को बदला जाए, बाहर तो बदलना ऊपर वाले का काम है. अब अंदर के किस तरह बदला जाए वो हम ठंडक से भरे हुए फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और फूड्स का इस्तेमाल करते हैं. सबसे पहली चीज चाय और कॉफी कम.
अभी आ रहा है बस, आप पहले चाय पिलाएंगे, टी पॉजिटिव होंगी डॉक्टर फरजीन, उसके बाद ही फिर हम हाँ, आगे। लेकिन मैं दिन में सिर्फ एक दफा ही टी पॉजिटिव होती हूँ और वो मेरा मैं टी भी। चलता ही जाता है वो टी। ठीक है, टी पॉजिटिव कम, यानी चाय और कॉफी कम पीता है। हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये डिहाइड्रेटिंग फ्लूइड्स हैं। मसलन आप ये सोचें कि एक ब्लैक टी का जो मग होता है उसके पीछे आप 2 ग्लास ऑफ वाटर जो है यू मस्ट हैव देम। एक टी पीते हैं तो उसके साथ 1 ग्लास ऑफ वाटर यू मस्ट हैव इट। ठीक है, उसके अलावा अब बहुत सारे हम शरबतों पे पहले बात करेंगे, मशरूबात पे। अब वो क्या है, सबसे पहले तो इजी तरीन चीज़ है क्यूकम्बर, जाना जाता है कि इट्स वेरी, उसकी तासीर बड़ी ठंडी है। खीरा एग्जैक्टली तो हम खीरा यूज कर सकते हैं खाने में भी, सैलेड्स में भी, उसका रायता भी बना सकते हैं, दही के अंदर डालें और भी अच्छा, दही भी ठंडा, खीरा भी ठंडा। लेकिन पीने के लिए आप किस तरह करेंगे, तो आप ये करेंगे कि आप डिटॉक्स वाटर बनाएंगे। डिटॉक्स वाटर में आप डालेंगे खीरा, आप डालेंगे जिंजर, आप डालेंगे लेमन और उसको मिंट यानी कि पुदीना, उसकी भी ठंडी तासीर है। ये आप सब फ्रिज में रख देंगे और वो कोशिश करेंगे उस जग में से आप पानी पीते रहें। smells good as well, no? It smells very refreshing. It's actually detox water. It's not like normal water. It gives you more energy. एक तो जो सब्जियों की अपनी एनर्जी ऑर्गेनिक वो आपके अंदर आती है, प्लस आपको डायूरेसिस यानी कि बाथरूम आप ज़्यादा जाते हैं, पेशाब आवर होता है, उसकी वजह से ऑब्वियसली आपकी बॉडी नहा रही है, ठीक है, फ्रॉम वन वे इन एंड वन वे आउट। दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि गुलकंद होती है एक चीज़ जो कि देसी गुलाब से बनती है, उसका जो शरबत है दैट्स वेरी गुड बिकॉज, और उसकी एक स्मूदी भी बनती है। वो आप मिल्क लें, मिल्क के अंदर एक टेबल स्पून गुलकंद का डालें और साथ में आप एक केला डालें, क्योंकि ऐसे मौसम में आपको पता है कि पसीने के साथ साथ तमाम जो मिनरल्स हैं या मादनियात हैं वो भी आपकी बॉडी से जा रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों को टांगों में दर्द, सर में दर्द, ये टांगों में दर्द ज़्यादा हो जाता है गर्मियों में। इसी वजह से इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस। तो इलेक्ट्रोलाइट्स को सही करने के लिए केला पोटेशियम से भरपूर है, केला खाएं, खजूर खाएं। अच्छा, उसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि एक तो हमने गुलकंद का शरबत बता दिया, एक सैंडलवुड होती है यानी कि संदल का शरबत, बिल्कुल वो आप ज्यादा ले सकते हैं। इसी तरह केरी का शरबत होता है। अच्छा, ये मैंने नहीं सुना। जी, केरी का शरबत ये होता है कि आम की तासीर, अमूमन आप किसी हर्बलिस्ट से पूछेंगे तो वो कहेंगे कि बहुत गरम है, ठीक है, वो भी लस्सी पीने से हम उसको न्यूट्रलाइज करते हैं। जहाँ हमने कोई चीज़ खानी होती है, शुक्र है हमारे तोड़ मौजूद हैं, हमारी नानियाँ दादियों ने बताया आम खाएं तो साथ में कच्ची लस्सी पिए, कच्ची लस्सी। अच्छा, लेकिन अब मजे की बात यह है कि आम का जो बेबी होता है, जो कि अम्बी जिसको हम केरी बोलते हैं, हाँ, वो जो है उसका शरबत ठंडा होता है। सो आप वो शरबत भी बना सकते हैं। और कुछ नहीं इतने सारे शरबत नहीं पी सकते तो तुख्मे वालंगा ले लें, उसको भिगो दें, या चिया सीड्स ले लें। ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। सब लोग समझते हैं कि ये एक ही चीज़ है, नहीं, ये बहने हैं, ठीक है। चिया सीड्स ले लें। चिया सीड्स को आपको भिगोना पड़ता है 20-25 मिनट एंड दे आर डन, इवन 15 मिनट में भी हो जाते हैं। तुख्मे वालंगा को यू नीड टू सोक इट एटलीस्ट 4 आवर्स, 4 घंटे तक उसको सोक रखें। उसके अंदर आप डालें मिंट लीव्स या कुछ भी डाल लें, अपने किसी भी मशरूब में चिया सीड्स और तुख्मे वालंगा आप डाल सकते हैं, ठीक है। अगर 4 घंटे तक, फॉर एग्जांपल, एक मिसकंसेप्शन ये भी है कि अगर हम नहीं भिगोते और वैसे उसकी टेकिंग ऐसे ही ले लेते हैं तो वो इतना प्रोसेस लगता है आपको उसको डाइजेस्ट करने में, कंपैरेटिवली वक्त ज़्यादा लगता है। ये आपके लिए हार्मफुल होता है या फिर आप ऐसे भी ले सकते हो? बाजू का तो लोग गर्म पानी के साथ वैसे ले लेते हैं। नो, इट्स वेरी गुड इन द सेंस कि ये आपके फाइबर बनाता है ना, फाइबर है तो आपके पेट में जाके ऑब्वियसली आपके बाउल मूवमेंट्स को सही करेगा। ठीक है। अच्छा, ये बताइए फालसा, हाँ, फालसे के बारे में। आजकल फालसा भी बहुत अच्छा है, उसका शरबत बनाते हैं, उसमें मनोमन चीनी डालते हैं, लेकिन वो मनोमन चीनी अगर आप ना डालें और फालसे का निकाल के उसकी जगह हनी मिक्स कर लें, या उस वक्त अगावे शुगर मिक्स कर लें या स्टीविया मिक्स कर लें तो वो बेहतर है। ठीक है। खट्टे की अभी उन्होंने बात की, ठीक है। अब खट्टा होता है वो और एसिडिक होता है। जिन लोगों को वैसे ही जिनकी एसिडिटी होती है या और उनकी एसिडिक बॉडीज होती हैं, जो कि जिनमें कुड़ले ज़्यादा पड़े, जिनमें खिंचाव ज़्यादा हो, जो टेंस हों, जिनको तेज़ाबियत ज़्यादा होती हो, दैट्स एसिडिक बॉडी। ऐसे लोग फालसे का शरबत बिल्कुल पागलों की तरह नहीं पीना, एक एतदाल में, बल्कि हम जो भी चीज़ें बता रहे हैं वो एतदाल में रह के करनी है, ठीक है। आउट नहीं हो जाना एकदम, आउट एंड ओवर नहीं होना। इसी तरह घड़े में रख के मिट्टी की चीज़ों में जो चीज़ें आप दही जमाएंगे और जो घड़े में रख के आप पानी पिएंगे, दैट इज़ द बेस्ट बिकॉज इट कीप्स द न्यूट्रिएंट्स देयर एंड इट कीप्स एवरीथिंग ओवर देयर, द हेल्थ ऑल्सो।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا तरबूज के बारे में बताइए. اب ہم پھلوں کی طرف آ جاتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے نا. اچھا جی, اب پھلوں میں یہ ہے کہ تربوز, خربوزہ, اناناس, ایسے فروٹس جو وچ آر لیڈن ود واٹر, یہ آپ کو خود ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ کس سبزی, اب تربوز بیچارہ بیچ میں کتنا کم ہوتا ہے اور پانی کتنا زیادہ ہوتا ہے. سو ٹرائی ہیونگ واٹر میلن کے بیج بھی ساتھ میں کھائیں, کیونکہ جب کیونکہ کئی ایسے جن کو ہم 4 مغز, آپ نے نام سنا ہوگا, اس میں 4 بیج, وہ مغز کسی وہ انسان کے یا کسی جانور کے نہیں ہوتے, وہ مغز بیجوں کو کہا جاتا ہے. ان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ اومیگا 3 اومیگا 6 کتنی پراپرٹیز ہوتی ہیں, وہ آپ کے برین ڈیولپمنٹ اور برین کی ریسٹوریشن کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے. سو آپ تربوز کا ساتھ میں وہ بھی لیں. خربوزے کے پلیز بیج نہ کھا جائیں. اس کے علاوہ پپیتا بہت اچھا ہے. آم جب بھی لیں, ہم نے اس کا توڑ بتا دیا, ہم یا 3 ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم لسی کے بارے میں بات کریں. اچھا ڈاکٹر فرزین, ایک مسکنسیپشن بہت بڑی یہ بھی ہے کہ ہمیں لگتا ہے اتنی شدید گرمی میں ٹھنڈی کوک ہونی چاہیے, اور وہ کتنا نقصان دیتی ہے آپ کو. گرم ہونے کی ہم بات کر رہے ہیں کہ کچھ چیزوں کی تاثیر گرم ہوتی ہے, ویسے وہ ٹھنڈی ہوتی ہیں. کوک کا بڑا استعمال کیا جاتا ہے, کتنی ہارمفل ہوتی ہے اس شدید گرمی میں ٹھنڈی کوک. اچھا بات یہ ہے کہ کوک جو ہے نا, وہ ورلڈ, کوک نہیں یا جو بھی ہم فزی ڈرنک ہے, فزی ڈرنکس جو ہے نا وہ ورلڈ اوور پی جاتی ہیں. اب وہ صرف یہ نہیں کہ پاکستان میں پی جاتی ہے, ان کا کوئی ایک علیحدہ ہی فلیور اور ایک علیحدہ ٹیسٹ, اینڈ پیپل آر گنگ آن اٹ. ہاں, پیپل آر ایڈکٹڈ ٹو اٹ. سو وی کانٹ ریئلی سے کہ جی, مطلب بیسکلی تو اگر آپ آن دا اسکیل آف 1 to 10 مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ خود ہی وہ ایک کافی بڑی وائس ہے کہ اتنی ساری چینی, اور اگر ڈائٹ بھی ہو تو ایسپارٹیم ہے بیچ میں, اور پھر اس میں خوب ساری برفیں ڈال کے پینا. بٹ دا تھنگ از ٹرائی ٹو اوائڈ اٹ. اگر آپ پینا ہی چاہتے ہیں تو پہلے پانی پی لیں, اور جیسے 1 بوتل کی بجائے آدھی بوتل پی لیں. مطلب آپ اپنے ٹیسٹ بڈس کو بھی سیٹسفائی کرنا چاہ رہے ہیں, باہر جانے کھانا شانا کھا رہے ہیں یاروں دوستوں کے ساتھ, تو ساتھ میں پہلے پانی پی لیں, اور اس سے آپ کے نیچرلی کم پیا جائے گا. یہ چیز میں ہر ایک کو کہتی ہوں کہ ایون کھانوں کے لیے بھی یہ ہے کہ کھانا اگر کوئی اچھا لگے اور آپ کا دل چاہ رہا ہے تو آپ وہ کھائیں, لیکن اس سے پہلے 1 گلاس میں اسبگول کا چھلکا یا چیا سیڈز یا تخم بالنگا وہ پی لیں, تاکہ آپ کا پیٹ آدھا بھر جائے, اور پھر ذائقہ جو ہے جو 2-3 نوالے ہیں وہ آپ مزے سے کھائیں. ٹھیک ہے. اچھا, ان دنوں میں یہ دیکھا ہے کہ کھانا پینا ویسے ہی کم ہو جاتا ہے, پینا تو بڑھ جاتا ہے, کھانا کم ہو جاتا ہے, تو اس کا بھی کوئی تدارک ہے, یا آدمی کم بھی کھا رہا ہو تب بھی گزارا ہو جاتا ہے اس کا؟ میرا خیال ہے کہ ہم نیچرلی ویسے ہی بہت کھاتے ہیں, تو اس لیے آئی تھنک اگر تھوڑا سا کم بھی ہو جائے تو اچھا ہے. اور آئی تھنک اگر آپ کو بھوک کم لگ رہی ہے تو دس از اے گڈ تھنگ, بیکاز یو کین اسٹارٹ آن انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ. آج کل انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ بہت زیادہ فیٹی لیور کے لیے, آپ کی جنرلائز صحت کے لیے اتنی اچھی, ویسے ہی فاسٹنگ بہت نیسیسری ہے. تو اس میں اگر آپ یہ پی رہے ہیں, مثلاً آپ چائے کہہ رہی ہوں, ہربل ٹیز لے رہے ہیں, پودینے کا وہ ٹی بنا لی اور اس کو ٹھنڈا کر کے بے شک آپ لے لیں, اس میں آپ سکنجبین انسویٹنڈ پی رہے ہیں, اس میں آپ پانی پی رہے ہیں, تو کوکونٹ واٹر تھوڑا لے رہے ہیں, تو آئی تھنک کہ یہ چیزیں پوری ہو جاتی ہیں. آپ 14 یا 16 گھنٹے کا فاسٹ رکھ لیں, باقی 8 آورس یا 6 آورس کی ونڈو کھانے کی رکھ لیں, جو مرضی کھانا کھائیں. سو یہ بہترین ٹائم ہے کہ اگر بھوک کم لگ رہی ہے تو آپ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کریں. ٹائمنگ کی ہم بات کریں تو یہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ جو ہے یہ ویٹ لوز کرنے کے لیے بھی اب تک اس وقت ٹرینڈ پہ جا رہی ہے نا, کہ اچھا یہ ونڈو کلوز کب کرنی چاہیے, آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں لائک لوگوں کو بھی, کہ 8 بجے کے بعد زیادہ تر کہا جاتا ہے کہ آپ 8 بجے کے بعد کچھ بھی نہ کھائیں ٹل ان دا مارننگ بائی 12 o'clock اور 1 o'clock. Well, I think usually what should be done is that you should have your last meal around 8 یا 8 سے پہلے 7 بجے بھی مغرب کی نماز کے ساتھ ختم کر لیں, اپنی یہ دکان کا شٹر ڈاؤن کر دیں, اور اس کے بعد پھر صبح اٹھ کے گن لیں کتنے گھنٹے بنتے ہیں. آپ نے 14 کا کرنا ہے, آپ نے 16 کا کرنا ہے, اس لحاظ سے پھر اگلے دن آپ اپنا وہ شروع کیجیے. جو ہم جیسے برے لوگ ہیں جو 7 بجے چائے پیتے ہیں تو ان کی بھوک مر جاتی ہے, پھر وہ کہتے ہیں 1-1.5 گھنٹہ اب کھایا کچھ نہیں جائے گا, وہ کیا کریں, چائے بند کر دیں. آپ روف صاحب کے لیے سولوشن بتائیں. آپ تو سی پازیٹیو یعنی کافی پازیٹیو مجھے بتا رہے ہیں کہ وہ ہے بھوک اس لیے مرتی ہے کیونکہ اس کی وجہ سے اتنی ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے کہ ایسیڈیٹی اٹ سیلف جو ہے نا وہ آپ کی بھوک کو مار دیتی ہے. سو اگر آپ کو اینٹیسڈ لے سکیں اس سے پہلے تو دین دیٹ کین ہیلپ یو اینڈ یو کین ایٹ آلسو بیٹر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, آپ نے باتیں کر لی بہت ساری فروٹس کے بارے میں, جوسز کے بارے میں, ہربل ٹی کا آپ نے ابھی ذکر کیا اپنی گفتگو میں, وہ کتنی فائدہ مند ہے اور کس طرح کی مطلب آدمی یوز کرے؟ دیکھیں اس میں نا جیسے الائچی ہے, الائچی کا شربت بھی ہوتا ہے, الائچی ویسے بھی ٹھنڈی تاثیر کی ہوتی ہے, سو یو کین ہیو
that. You can have fenugreek seeds جو کہ میتھی دانہ کہلاتا ہے, اس کی ٹی لے سکتے ہیں. یہ تمام ٹیز میں یہ نہیں, ٹی کا آتا ہی ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ ہم ایسی ٹی پی رہے ہیں جو کہ کھولتی ہوئی آئے گی اور ہمیں گرمی لگائے گی. بالکل ایسے ہی ہے. You can put it down, آپ اسے روم ٹیمپریچر پہ بھی پی سکتے ہیں. لیمن بام ایک ہوتی ہے, لیمن بام ٹی بہت اچھی ہوتی ہے, وہ آپ لے سکتے ہیں. منٹ ٹی آپ لے سکتے ہیں پودینے کے. ٹرکش ٹی بالکل لے سکتے ہیں, لیکن ٹرکش ٹی تھوڑی سی گرم تاثیر کی ہے. ہاں آپ دونوں کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ پھر اس کے بعد آپ کو ایئر کنڈیشنر کے اندر بیٹھنا پڑے گا. بڑی مہربانی فردین, تھینک یو ویری مچ. بہت مزے کی ہمیشہ کی طرح فردین جو ہے وہ ٹوٹکے بتا رہی ہوتی ہیں, بہت سی چیزیں بتا رہی ہوتی ہیں. مجھے کیری والا میں بھول گیا ہوا تھا, دادیاں نانیوں کے زمانے سے, اماؤں کے زمانے سے تھا کہ کیری والا وہ کہہ رہے ہیں. تو بڑی مہربانی, تھینک یو. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. ابھی میں ہمیں اجازت دیتے ہیں, بریک لینی ہے ہم نے, بلکہ ہم نے کلوزنگ کرنی ہے. سوری میں خیال میں بریک کل تک کے لیے لینی ہے. چلے کل تک کے لیے بریک لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ, گڈ ٹو سی یو. آپ سب کا بھی بہت شکریہ ہمارا پورا شو دیکھنے کے لیے. اگر کوئی بھی سیگمنٹ اسکپ ہوا ہے تو جائیں اور ہمارے فیس بک پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.